नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद सदाकल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला के पाक नाम से हमने आज के प्रोग्राम का आगाज़ किया और अल्लाह ताला के ही एक बरगुज़ीदा बंदे जनाब वासफ अली वासफ रहमतुल्लाह अलैह, जो आज के रसूल भी थे, मुफक्कर, शायर, अदीब, दानश्वर, उनके एजाज़ में उनके नाम पे आज हमने एक तकदीसी प्रोग्राम रखा है। क्योंकि ज़ुल्हज भी आगाज़ हो चुका है, उसके इस्तकबाल के हवाले से और अल्लाह ताला के पाक नाम से हमने आगाज़ किया। अब हम हम्दो नात के लिए दावत देंगे मोहतरम जनाब रफ़ीउद्दीन ज़की कुरैशी साहब को, जो माशाल्लाह से अवार्ड याफ्ता और उनकी 31 किताबें नातिया आ चुकी हैं और हमारी खुशकिस्मती है कि वो हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं चाहूँगा कि वो हम्दो नात पेश करें जनाब रफ़ीउद्दीन ज़की कुरैशी साहब। नात अर्ज करता हूँ जी, मतलब मुलाजा फरमाए। सजे जब हर पलक पर एक नगीना नात कहता हूँ। आवाज आ रही मेरी? जी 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 आ रही आवाज। सजे जब हर पलक पर एक नगीना नात कहता हूँ। सजे जब हर पलक पर एक नगीना नात कहता हूँ। अता हो जब मुझे ऐसा खजीना नात कहता हूँ। सुभान अल्लाह। सजे सजे जब हर पलक पर एक नगीना नात कहता हूँ। अता हो जब मुझे ऐसा खजीना नात कहता हूँ। ये मुझ पर मुहसिने इंसानियत का खास एहसान है। ये मुझ पर मुहसिने इंसानियत का खास एहसान है। जो आया नात गोई का करीना नात कहता हूँ। ये मुझ सुभान पर अल्लाह। मुहसिने इंसानियत का खास एहसान है। जो आया नात गोई का करीना नात कहता हूँ। मेरे चारों तरफ बहता है रंगो नूर का दरिया। मेरे चारों तरफ बहता है रंगो नूर का दरिया। ख्यालों में समाया है मदीना नात कहता हूँ। सुभान मेरे अल्लाह। चारों सुभान अल्लाह। शुक्रिया शुक्रिया। मेरे चारों तरफ बहता है रंगो नूर का दरिया। ख्यालों में समाया है मदीना नात कहता हूँ। फिर आके खुल्द तैबा जब बहुत बेताब करता है। फिर आके खुल्द तैबा जब बहुत बेताब करता है। सजा लेता हूँ मैं बज़्म शबीना नात कहता हूँ। फिर आके खुल्द तैबा जब बहुत बेताब करता है। सजा लेता हूँ मैं बज़्म शबीना नात कहता हूँ। पे नजरे शहे दौरान नहीं कुछ पास सरमाया। पे नजरे शहे दौरान नहीं कुछ पास सरमाया। सजाकर अश्क हसरत का सफीना नात कहता हूँ। पे नजरे शहे दौरान नहीं कुछ पास सरमाया। सजाकर अश्क हसरत का सफीना नात कहता हूँ। और मकसद है इस नात का, अलियो काबो हसानो बुसीरी से जकी मुझको। अलियो वाह वाह काबो सुभान। हसानो बुसीरी से जकी मुझको। मिला है वर्षाइक सीना बसीना नात कहता हूँ। बहुत अली खूब माशाअल्लाह। काबो हसानो बुसीरी से जकी मुझको। मिला है वर्षाइक सीना बसीना नात कहता हूँ। सजे जब हर पलक पर एक नगीना नात कहता हूँ। अता हो जब मुझे ऐसा खजीना नात कहता हूँ। जज़ाकल्लाह, बहुत सुभान अल्लाह। मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया, वज़ीराई का शुक्रिया। जी बहुत शुक्रिया मोहतरम जनाब रफ़ीउद्दीन ज़की कुरैशी साहब और हमारे सदर तकरीम मोहतरम जनाब डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमर साहब भी तशरीफ ला चुके हैं, उनको भी खुश आमदीद। मोहतरमा रुबीना बहुत शाहीन शुक्रिया साहबा जनाब अरम साहब।
بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ جی ماشاء بالکل ٹھیک۔ اللہ فریش لگ رہے ہیں۔ اور جناب سید رضوان حیدر صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں، میں چاہوں گا کہ جی وعلیکم السلام۔ ابھی حمد و نعت کے بعد ہم مزید ایک جو ہے وہ سید رضوان حیدر رضوان صاحب سے سنتے ہیں، تو ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت نعت گو شاعر ہے جناب سید رضوان حیدر رضوان صاحب۔ بہت آپ مہربانی ارم بھائی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ صاحب السلام صدور کی اجازت سے ایک جی کلام بسم اللہ آپ الرحمن کی الرحیم۔ گوش گزار کروں گا کہ طیبہ سے صدائیں کبھی آئیں تو مزہ ہے، طیبہ سے صدائیں کبھی آئیں تو مزہ ہے، گھنگور گھٹائیں کبھی چھائیں تو مزہ ہے۔ سبحان اللہ، کیا کہنا ہے جی، کیا کہنا ہے۔ اور دیکھیے گا شعر کچھ یوں ہوا ہے کہ رحمت کا طلبگار ہوں میں تیری اے مالک، رحمت کا طلبگار ہوں میں تیری اے مالک، چھائیں میری غلطی پہ کب آئیں تو مزہ ہے۔ جی ماشاء اللہ۔ رحمت کا طلبگار ہوں میں تیری اے مالک، چھائیں میری غلطی پہ کب آئیں تو مزہ ہے۔ اور شعر سبحان دیکھے گا اللہ، ارحم بھائی کہ ہر وقت تصور سا ہے محبوب خدا کا، ہر وقت تصور سا ہے محبوب خدا کا، گر خواب میں وہ خود کبھی آئیں تو مزہ ہے۔ واہ، اللہ اللہ، واہ سبحان اللہ۔ بہت نوازش، بہت مہربانی۔ ہر وقت تصور سا ہے محبوب خدا کا، گر خواب میں وہ خود کبھی آئیں تو مزہ ہے۔ اور میں ایک نہیں کتنے تڑپتے ہیں جہاں میں، میں واہ، ایک نہیں کتنے تڑپتے ہیں جہاں میں، سکھ چین یہ سارے کہیں پائیں تو مزہ ہے۔ واہ، اللہ اور سبحان مقطع اللہ، دیکھیے گا کہ رضوان جو گزرے تیرے لمحات وہاں پر، رضوان جو گزرے تیرے لمحات وہاں پر، وہ لوٹ کے پھر سے اگر آئیں تو مزہ ہے۔ طیبہ سے بہت صدائیں خوب، کبھی بہت آئیں خوب تو جناب، مزہ ہے۔ بہت بہت نوازش۔ طیبہ سے صدائیں کبھی آئیں تو مزہ ہے، گنگور گھٹائیں کبھی چھائیں تو مزہ ہے۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ حضور۔ بہت خوب، بہت خوبصورت جناب۔ مطلع اور مقطع تو دونوں ہی ایسے باکمال، ساری ناز شریف ایسی ہے لیکن مطلع اور مقطع نے سب کو سمیٹ لی ہے ماشاء اللہ۔ ماشاء پروفیسر اللہ۔ صاحب بہت مہربانی، آپ کا پیار ہے، آپ سارے اساتذہ کرام ہوتے ہیں، بس میں تو ویسے ہی لگا رہتا ہوں، یہ ارحم بھائی کا پیار ہے، ان کی مہربانی ہے۔ بہت شکریہ جناب سید ماشاء رضوان اللہ، حیدر رضوان صاحب، اور ہمارے درمیان موجود ہیں محترمہ منور جہاں صاحبہ، پیار کا ایک جہاں، محترمہ منور جہاں۔ واہ واہ، بہت خوب، بہت خوب ارحم خوش بھائی۔ آمدید، ہاں جی خوش آمدید۔ ہاں جی، محترمہ منور جہاں جو ہے نا وہ ایک ممتا بڑی شخصیت ہیں، ماشاء اللہ سے یہ اللہ آتی ہیں تو ایک سکون مل جاتا ہے، تو ارے بہت شکریہ۔ اللہ بے سلامت شک رکھے بے آپ کو، شک بے شک۔ سلامت جی، رکھے۔ محفل میں ایک بڑی شگفتگی اور بڑی سرشاری ہوتی ہے آپ کو دیکھ اور کے۔ اگر ارے مجھے آپ خود نعت آپ لوگوں کو دیکھ کے رکھتے ہیں خوشی ہوتی ہے، جی، ماشاء اللہ، آپ اللہ نعت سلامت سلامت رکھے سب کو۔ جی آپ نعت پیش کریں گی؟ نعت یا ہاں، غزل پیش کریں گے؟ نعت، میں نعت، میرا خیال ہے کہ نعت کا وہ ذوالحج کا مہینہ ہے تو نعت زیادہ صحیح رہے ہاں جی، گی۔ آپ بھی نعت پیش کریں، تو کیونکہ ایک اچھا دو میں اعلانات کرنے ہیں، وہ میں چاہ رہا ہوں چلو کچھ نعت ہو جائیں۔ اصل میں آج کا جو پروگرام ہے آپ کو پتہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب واصف علی واصف جی جی رحمۃ اللہ علیہ کے نام جی ہے، واسف علی تو واسف کا بہت مختار بڑے، کلیری صاحب نے بہت جی اچھا ایک مقالہ لکھا جی ہے ان پر، وہ آئیں تو وہ انشاءاللہ پڑھیں گے، اور ریبی آپا بھی پڑھیں گی۔ تو جب تک یہ ہے کہ ہم جو بھی پیش کرنا چاہیں، کیونکہ جی ہم بہتر، تقدیسی ماحول ہے تو نعت ہی پیش کریں تو زیادہ بہتر ہے، لیکن جی اگر کوئی جی غزل بھی پیش کرنا چاہے گا تو کوئی وہ مسئلہ نہیں ہے، کر سکتے ہیں۔ جی محترمہ منور، میں کتاب شروع ہوتا ہے، جی جو جو پیش کر سکتا ہے کوئی کرے۔ ہاں جی بالکل میں بالکل۔ واصف علی واصف ایک صوفی شاعر کی حیثیت سے پہچانے جاتے ہیں، اور ان کا صوفیانہ کلام کو بہت زیادہ شہرت حاصل ہوئی ہے، اور مولا علی کا سے ان کا رنگ عقیدت بہت والہانہ ہے، آپ سچے عاشق رسول تھے۔ ان کا ایک شعر پیش کروں گی۔ نہ آیا ہوں نہ میں لایا گیا ہوں، میں حرف کن ہوں فرمایا گیا ہوں۔
سبحان اللہ، اور ماشاء جی، اور ان کے بہت سارے کلام، قطرہ قطرہ، قلزم، شب چراغ، اور بہت سی کتابیں منظر عام پہ آئی ہیں جس میں ایک انوکھا رنگ ہے، اور ان کی تصانیف میں گمنام ادیب، کرن کرن سورج، بات سے بات، دریچے، قطرہ قطرہ، قلزم، شب چراغ، یہ ہے. اور انگریزی میں بھی ان کا ایک تصنیف ہے، اور میں ان کے حوالے سے ایک نعت بھی پیش کروں گی. نعت پیش کرتی ہوں ان کے. مجھ کو عنبر کی میں جینے کی دعائیں مانگوں، مجھ کو عنبر کی میں جینے کی دعائیں مانگوں، میں فقط تیرے پسینے کی دعائیں مانگوں. ہجر سرکار میں مہجور ہوں میں سخت جگر. میری آواز آ رہی ہے؟ جی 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 آ رہی ہے. ہجر سرکار میں مہجور ہوں میں سخت جگر، میں تو دن رات مدینے کی دعائیں مانگوں، سبحان مجھ کو اللہ، ماشاء عنبر اللہ. کی میں جینے کی دعائیں مانگوں. عشق احمد سے ہی سرشار رہوں ہر لمحہ، جام کوثر کو بھی پینے کی دعائیں مانگوں، ماشاء اللہ، بہت جام خوب. کوثر کو بھی پینے کی دعائیں مانگوں، مجھ کو عنبر کی میں جینے کی دعائیں مانگوں. سفر شوق میرا سوئے حرم ہو جائے، سفر شوق میرا سوئے حرم ہو جائے، میں فقط ایسے سفینے کی دعائیں مانگوں، میں فقط ایسے ماشاء اللہ، سفینے کی ماشاء دعائیں مانگوں، مجھ کو عنبر کی میں جینے کی دعائیں مانگوں. خیر سے بالا ہے اندازہ فیضان نبی، فہم سے بالا ہے اندازہ فیضان نبی، کشف اسرار خزینے کی دعائیں مانگوں، کشف سبحان اللہ. اسرار خزینے کی دعائیں مانگوں، مجھ کو عنبر میں جینے کی دعائیں مانگوں. اب منور کو بھی کملی میں چھپا لے آقا، اب منور کو بھی کملی میں چھپا لے آقا، میں شفاعت کی قرینے سے دعائیں مانگوں، میں سبحان اللہ، ماشاء شفاعت اللہ. کی قرینے سے دعائیں مانگوں، مجھ کو عنبر کی میں جینے کی دعائیں مانگوں، میں فقط ان کے پسینے کی دعائیں مانگوں. بہت شکریہ. آداب. ماشاء اللہ، بہت خوب، ماشاء جی، اللہ، ماشاء بہت شکریہ اللہ، بہت خوب. محترمہ منور جہاں صاحبہ. بہت واصف شکریہ. علی واصف کہتے ہیں کہ خوش نصیب وہ انسان ہے جو اپنے جی، نصیب پر خوش. ان کے تو بہت سے ایک اقوال ہیں ماشاء اللہ. کے نعتیہ کچھ اشعار ہیں. حکومت چاہتے ہیں ہم الہ کی، غلامی مانگتے ہیں مصطفیٰ کی، نبی کی آل کا خادم بنا دے، مسلمانوں کو سیدھی راہ دکھا دے، صحابہ کی ماشاء عقیدت مانگتے ہیں، غنا صدق عدالت مانگتے ہیں، شجاعت اور دستے مرتضیٰ کی، یہی ہے آرزو کی دعا کی. میں دعوت دیتا ہوں محترمہ نجم السار ناز صاحبہ کو کہ اپنا کیمرہ آن کریں. اگر نہ کرنا چاہیں تو اپنا آپ آن کر کے اپنی جو بھی نمائش آپ پیش کرنا چاہیں وہ کریں. اور محترمہ منیرہ یاسمین صاحبہ تشریف لائیں.
ان کو خوش آمدید. माशाल्लाह. بہت हाँ. شکریہ. دیر سے السلام منظر جی نے ڈاکٹر کلام نجم صاحب وعلیکم ناز صاحب آپ السلام. کو آواز آ رہی ہے؟ میرا خیال ان کو جی کیمرہ ان کا بھی آف ہے اور مائک دونوں. تو بلا تمہید میں دعوت دوں گا محترمہ منزہ یاسمین صاحبہ کو کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں جو بھی پیش کرنا چاہیں. اور محترمہ نادرہ ناز صاحبہ بھی تشریف لائی ہیں, ان کو بھی خوش آمدید. اب سکرین فل ہو گئی, کچھ اناؤنسمنٹ کرنی ہے تو آپ پیش کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. ماشاءاللہ. ایک بہت اچھی شخصیت جو صوفی تھے, مفکر تھے, مصنف تھے, شاعر تھے اور روحانی استاد بھی تھے, ان پہ بولنے کا ہم چانس ملا ہے. تو میں اپنی شاعری تو بعد میں ہی پیش کروں گی. میں چاہتی ہوں کہ میں ان شخصیت کے بارے میں بات کروں کیونکہ مجھے اچھا لگے گا کہ میں ان کے بارے میں بات کروں کہ ایک روحانی استاد ہیں اور اللہ کی طرف یہ بہت زیادہ ان کا رجحان ہے. ان کی تحریر پڑھ کے بہت زیادہ روحانی سکون ملتا ہے. واصف علی واصف ایک مشہور پاکستانی صوفی, مفکر, مصنف, شاعر اور روحانی استاد تھے جنہوں نے اپنی تحریروں اور اپنی گفتگو کے ذریعے لوگوں کے دلوں کو چھوہا. ان کی شخصیت میں سادگی, گہرائی اور فہم کی ایک خاص جھلک تھی. وہ روحانیت, خوش شناسی اور اخلاق و اقدار پر زور دیتے تھے. آپ کی پیدائش جنوری 1929 کو خوشاب پنجاب پاکستان میں ہوئی. انہوں نے گورنمنٹ کالج لاہور سے تعلیم حاصل کی اور بعد میں ایک استاد اور کالم نویس کے طور پر شہرت حاصل کی. آپ استاد, مصنف, کالم نگار, شاعر اور محفل میں واصف کے نام سے مشہور ہوئے اور آپ کے نام سے جو مجالس منعقد کی جاتی تھی وہاں پہ محفل واصف کہا جاتا تھا, جہاں وہ روحانیت, فلسفہ اور اخلاقیات پر گفتگو کرتے تھے. واصف علی واصف 18 جنوری 1993 کو لاہور میں انتقال کر کے. مشہور کلام اقتصابات واصف علی واصف کی تحریریں اکثر مختصر اور بہت گہری ہیں. ان کے اقوال اور کلام درج ذیل ہیں. کسی گھر سے نکلتے ہی مل گیا منزل کا پتہ, کسی نے بار سفر کیا تب جا کے منزل ملی. عقل منزل تک پہنچاتی ہے, عشق منزل میں داخل کرتا ہے. جی میں اپنی بات جاری رکھیں. آپ جاری رکھیے. عقل منزل تک پہنچاتی ہے, عشق منزل میں داخل کرتا ہے. مایوسی کفر ہے اور امید ایمان ہے. جب بندہ خود کو پہچان لیتا ہے تو رب کو پہچان لیتا ہے. یہ ان کے اچھے اقوال جو ہیں جو بہت مشہور ہوئے وہ میں بتا رہی ہوں, بول رہی ہوں. جو سجدے میں گر گیا وہی اٹھا دیا گیا. ان کی مشہور کتب ہیں کرن کرن سورج, دل دریا سمندر, غیار راہ, حرام و حلال, قدرت کا قانون, بہرحال. ان کے کچھ شعر جو ہیں وہ بہت جو پاپولر ہیں جو مجھے اچھے لگے وہ میں نے یہاں پہ اکٹھے کیے ہیں. عشق وہ منزل ہے جس کا کوئی نشان نہیں, عشق وہ منزل ہے جس کا کوئی نام نہیں, یہ وہ دریا ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں. ایک اور شعر ہے ان کا, سچ بولنا بھی ایک عبادت ہے, یہ کام ہر کسی سے نہیں ہوتا. ایک اور شعر ہے ان کا بہت اچھا لگا مجھے. ہم نے مانگا بھی تو تیرا نام مانگا, ہم نے پایا بھی تو تیرا کلام پایا. اور ان کا فنا اور بقا پہ شعر بہت پیارا لگا. مٹی کا پیکر ہوں مگر کچھ تو بات ہے, خالق نے اپنے نور سے جو چھو لیا مجھے.
تصوف کی ایک جھلک ان کے ایک شعر میں ہے، جو سجدے میں گر گیا وہی اٹھا دیا گیا، یہ عشق کا انداز ہے عقل کا نہیں۔ ہوں، آگے ان کا ایک اور بہت اچھا خود شناسی پہ شعر ہے، خود کو پہچان لے تو خدا کو پا لے گا، یہی سبق ہے سارا تصوف کا۔ آگے صبر شکر پہ ایک ان کا شعر ہے، شکر کر اس حال پہ جو تیرے رب نے دیا، ہر حال میں ہے کوئی ہے تو فقط یقین رکھ۔ یہ اتنے اچھے ان کو شاعر کہہ لیں، استاد کہہ لیں، روحانی استاد کہہ لیں۔ میں اکثر ان کا کلام پڑھتی بھی ہوں اور ان کو سنتی بھی ہوں، یہ مجھے بہت پسند ہے۔ تو میرا دل کر رہا تھا کہ میں ان کے بارے میں بہت زیادہ بات کروں، لیکن محفل کے اصول اور آداب کے مطابق جی میں نے بہت اتنا ہی اچھا، لکھا ہے، جو یقیناً آپ واہ، کو پسند آئے گا۔ بہت شکریہ، بہت بہت اچھا منظم، بہت اچھا بولی ماشاء اللہ۔ جی بہت میں اپنا شکریہ۔ کلام خیر پیش کروں گی جی ذرا دیر میں۔ روحان بھائی، میں اپنا کلام اس کے بعد پیش کروں گی، ابھی تھوڑی دیر بعد۔ ہاں چلو ٹھیک ہو گیا۔ میں محترمہ نادرہ ناز صاحبہ کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اپنا کلام پیش کریں۔ ماشاء اللہ، جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سلام۔ جی میں نادرہ، حضرت واصف علی صاحب کے 2-3 اشعار پڑھتی ہوں، اس کے بعد اپنا ایک کلام پیش کر دیتی ہوں جو مجھے پسند ہے۔ عجیب اعجاز ہے تیری نظر کا کہ ہم بھولے ہیں راستہ اپنے گھر کا۔ یہ شعر مجھے پسند ہے ان کا۔ عجیب اعجاز ہے تیری نظر کا کہ ہم بھولے ہیں راستہ اپنے گھر کا۔ اور یہ شعر بھی دیکھیں کہ ملا ہے جو مقدر میں رقم تھا، ملا ہے جو مقدر میں رقم تھا، زہ قسمت میرے حصے میں غم تھا، زہ قسمت میرے حصے میں غم تھا۔ ان کا ایک شعر اور پیش کروں گی کہ اشکوں نے بیاں کر ہی دیا راز تمنا، اشکوں نے بیاں کر ہی دیا راز تمنا، ہم سوچ رہے تھے ابھی اظہار کی صورت، ہم سوچ رہے تھے ابھی اظہار کی صورت۔ ان کی غزلیں اور اشعار ماشاءاللہ بہت ہیں، بہت اچھے استاد شاعر ہیں، ان کے بارے میں جتنا ذکر کیا جائے کم ہے، اور ہماری کیا مجال کہ میں ان کی کا ذکر کروں، ان کی تعریف کر سکوں، ابھی اس مقام پہ پہنچی نہیں ہوں، پھر بھی بہت عزت کرتی ہوں۔ اور میں اپنی یہ غزل آپ سب کو پیش کرنا چاہتی ہوں، اجازت ہے؟ جی جی، ہم متمنی ہیں، آپ جی سنیں گے۔ پیش کیجیے۔ پیش کرتی ہوں۔ جھکی ہوئی تھی نگاہیں نظر ملا نہ سکی، جھکی ہوئی تھی نگاہیں نظر ملا نہ سکی، تیرے جلال کے آگے میں سر اٹھا نہ سکی، جھکی ہوئی تھی نگاہیں نظر ملا نہ سکی، تیرے جلال کے آگے میں سر اٹھا نہ سکی، پڑی تھی پاؤں میں میرے غضب کی زنجیریں، پڑی تھی پاؤں میں میرے غضب کی زنجیریں، یہ ایسا راز تھا کہ سب کو میں بتا نہ سکی، یہ ایسا راز تھا کہ سب کو میں بتا نہ سکی۔ بہت شکریہ۔ ہزار غم تھے میرے دل میں پھر بھی میں چپ تھی، ہزار غم تھے میرے دل میں پھر بھی میں چپ تھی، کہ زخم دل بھی کسی کو تو میں دکھا نہ سکی، کہ زخم دل بھی کسی کو تو میں دکھا نہ سکی۔ اور یہ شعر دیکھیں کہ میری نگاہ نے سب راز کر دیے ظاہر، میری نگاہ نے سب راز کر دیے ظاہر، چھپایا درد جگر چشم تر چھپا نہ سکی۔ بہت شکریہ۔ چھپایا درد جگر چشم تر چھپا نہ سکی، بھلا چکی ہے زمانے کے سارے رنج و غم، بھلا چکی ہے زمانے کے سارے رنج و غم، تمہارے غم کو مگر ناز تو بھلا نہ سکی، تمہارے غم کو مگر ناز تو بھلا نہ سکی، جھکی ہوئی تھی نگاہیں نظر ملا نہ سکی، تیرے جلال کے آگے میں سر اٹھا نہ سکی۔ بہت شکریہ۔ بہت خوب، بہت خوب، ماشاءاللہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ابھی میں 1 منٹ بس لوں گا کہ واصف علی واصف نے کہا تھا کہ سب یہ
हमने खुद बुझा डाले, सब दिए हमने खुद बुझा डाले, नहीं, अब वो हवाओं हमने से डर टाइप करने के वो उसका नहीं दिया था मैंने, अब हवाओं से प्रिंट डर आउट नहीं लगता। जी जी मतलब आप 1 मिनट के लिए अगर कैमरा ऑन कर लें तो जी जी 1-2 अनाउंसमेंट है वो मैं करना चाह रहा हूँ जी आपके होते हुए, जी क्योंकि जी एक बड़ी शख्स की बात जब हम करेंगे तो हमारे जो सारे लोग मौजूद हों तो अच्छा लगेगा। जी अभी मैं दावत तो दूंगा इजहार ख्याल के लिए मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमर साहब को, तो माशाल्लाह। उनकी आमद से पेशतर 1 मिनट हाँ जी मैं लूँगा। आज की जी अनाउंसमेंट वो ये है, सर के बड़े तकरीब मौजूद हैं तो आपकी सदारत में ये अनाउंसमेंट मैं बड़ी इकरार के साथ कर रहा हूँ कि हमारे दरमियान जो एक शख्सियत मौजूद है, मोहतरम जनाब रफ़ीउद्दीन ज़की कुरैशी साहब लाहौर जी जी से, इन साल में इंशाल्लाह इस बार का जो मंगल का ओपन मुशायरा होगा दीवाने खास 3 जून हाँ बरोज मंगल, वो तकदीसी होगा और बाएजाज होगा जनाब रफ़ीउद्दीन ज़की कुरैशी साहब, जिनकी 31 किताबें हमदोनात की आ चुकी हैं और वो कौमी अवार्ड याफ्ता माशाल्लाह शख्सियत हैं माशाल्लाह और माशाल्लाह। उन्होंने माशाल्लाह। जिंदगी भर तो हम दो नात हमदोनात के पे काम लिखवाएं। किया। हाँ जी माशाल्लाह काबिल एहतराम है हमारे लिए और जी अल्लाह जी ताला उनकी कोशिशें काविशें कबूल फरमाए और उनको आला दर्जात पर आमीन बुलंद आमीन फाइज सुमा फरमाए। आमीन। आमीन जी आमीन जी मैं ये ऐलान उनके मौजूदगी में और आप सब की ये करारदाद आप सब की इजाज़त से पेश कर रहा हूँ कि जी जी इंशाल्लाह मंगल वाले दिन हमारा जो ओपन मुशायरा होगा वो रफ़ीउद्दीन ज़की कुरैशी साहब के एजाज़ में होगा और तख्लीक कार की तरफ से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया जाएगा और हम सब इन किताबें में शेयर वाह कर दूंगा, हम सब इनके अशार, इनके कलाम, इनके फ़न, इनकी शख्सियत पर बात करेंगे और इंशाल्लाह वो इंशाल्लाह। शाम इनके लिए एक खूबसूरत शाम होगी। तो मैं इंशाल्लाह। आपको सलाम पेश करते हुए जनाब रफ़ीउद्दीन ज़की साहब आपको दोबारा से हम बुलाते हैं अभी थोड़ी देर में। तो मैं चाहूँगा आज के प्रोग्राम के हवाले से बात करने के लिए मोहतरम जनाब प्रोफेसर मोहम्मद नवाज कमल साहब अपने माशाल्लाह खूब ख्यालात बोलते हैं मुकम्मल भाई। जी बहुत बहुत शुक्रिया अरहम भाई साहब, बहुत शुक्रिया माशाल्लाह तमाम खूब बोलते हैं कमल तकरीब साहब। का। बहुत शुक्रिया आपका यहाँ साहिबा। आज की हमारी जो तकरीब है ये वासिफ बासफ़ा हज़रत वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह के हवाले से है। जी जी हज़रत वासिफ अली वासिफ का शुमार सूफ़ी शुरा में और उन अदीबों में होता है जो असर हाज़िर में यहाँ पे अदब पे जिनका एक ख़ास असर है और उनका एक ख़ास हल्का है और वो हल्का उर्दू अदब में उनके नाम से पहचाना जाता है, यकीनन रूहानियत के हवाले से ख़ास तौर पर। वासिफ अली जी वासिफ 40 किताबों के मुसन्नफ़ थे। माशाल्लाह। उन्होंने तसव्वुफ़ के हवाले से रसायल व जरायद और अपनी कुतुब में अपने कीमती ख़यालात के इज़हार से जी एक वसी हल्के को अपना गर्विदा बनाया और ये उनकी तालीमात, उनका कलाम, उनके मलफ़ूज़ात, उनके अक़वाल से आज आज भी रूहानी हल्के बराबर मुस्तफ़ीद होते हैं। वासिफ अली वासिफ दरिया को कूज़े में बंद करने का हुनर जानने वाले सूफ़ी मनश दरवेश थे। उनके उनकी मुख्तसर बातें बड़ी बातें होती थी और उन बातों में, उन लफ्ज़ों में, उन हरूफ के अंदर बड़ी दास्तान और कहानियाँ और तलमीहात के पैराए में बहुत कुछ होता था। उन्होंने कतरे में कुल्ज़म और किरण में सूरज के रंगो नूर और वजूद को अपने मुशाहदात के ज़रिए बयान किया वाह और यकीनन ये उनके अपने मुशाहदे, उनकी वारदात क़ल्बी और उनकी अपनी उस रूहानी परवाज़ का इज़हार था जिसका उन्होंने इसमें हवाले दिए। उनको बात से बात करने का रूहानी मलका हासिल था। बेशक वासिफ अली वासिफ अहले दिलो नज़र थे। दिल दरिया समंदर उनकी आरफाना और आलमाना गुफ्तगू का मज़र है। वासिफ अली वासिफ हकीकतों के तर्जमान थे। हर्फ हर्फ हकीकत राज़ हयात में हयात के उन गोशों को पा करता है
किरण किरण सूरज हकीकत में जुज़ में कुल के देखने और वादत से कसरत और कसरत से वादत की तरफ उनके रूहानी सफ़र की एक कल्बी वारदात है। वो क्या कमाल इंतसाब करते हैं, अपनी तमाम किताबों का एक इंतसाब यहाँ पे मेरे सामने है। लिखते हैं शहर की उस आबाद मस्जिद का नाम, अपनी किताब का इंतसाब करते हुए लिखते हैं शहर की उस आबाद मस्जिद का नाम जिसमें लाउड स्पीकर नहीं होता। वासिफ अली वासिफ की मजलिस में अहले इल्म व अदब बड़े इनहमाक और इश्तियाक से शरीक होते थे। उनकी झुकी हुई नम आलूद आंखों के साथ जारी गुफ्तगू हाजिरीन के दिलों की बंजर खेतियों को सैराब करती चली जाती थी। वासिफ अली वासिफ की शायरी रूह को सरशार करती है। शब चराग, शबजार, जिक्र हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके फिक्र फन का खूबसूरत इजहार है। वासिफ अली वासिफ ने भरे भड़ोले पंजाबी शायरी का मजमूआ पेश किया, जिसमें हम उनकी दिली कैफियत, उनके जज्बात, एहसासात और रूहानी वारदात को देखते हैं। और यकीनन मैं ये लफ्ज़ कई बार इस्तेमाल कर चुका हूँ उनकी शख्सियत के हवाले से, क्योंकि वो रूह की दुनिया के एक ऐसे आलम वाला से आए हुए एक ऐसे रूह की दुनिया के मुसाफिर परिंदे थे जिन्होंने यहाँ पे बहुत सारे लोगों को जी जी अपना गिरवीजा उड़ने बनाया। की, उनको उड़ान भरने की, उनको बुलंदी की तरफ जाने की जो आशनाई बख्शी थी। 2014 में उनका कुलियात इल्मी व अदबी हलकों की जीनत बना। उनके अकवाल आब ज़र से लिखने के काबिल हैं। गुफ्तगू के उन्वान से सवाल जवाब का सिलसिला 30 जिल्दों पर मुश्तमिल है, और ये सवाल जवाब की वो नशिस्तें थीं जो उनके चाहने वालों और उनके दरमियान मुकालमे की सूरत इख्तियार कर जाती थी, और जी फिर गुफ्तगू में। उसको बाद में 30 जिल्दों पे मुश्तमिल इसको मुरतब किया जी जी गया। अकवाल के हवाले से यहाँ उनके मैं अकवाल बहुत सारे हैं, एक तो पेश करना चाहूँगा। बादशाहों, लिखते हैं कि बादशाहों ने बादशाही छोड़कर दरवेशी तो कबूल की, लेकिन किसी दरवेश ने दरवेशी छोड़कर बादशाही कबूल नहीं। वाह एक और जगह लिखते हैं कि अल्लाह का हुक्म है कि जिसने दरूद पढ़ा, जिस दिल में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आई, उस दिल के अंदर आग का कोई सवाल नहीं है, ये पक्की खबर है। एक और जगह पे लिखते हैं साइल बड़े राज की बात है, साइल बड़े राज की बात है। ये बज़ाहिर कुछ मांगने के लिए आता है, लेकिन दरअसल वो कुछ देने के लिए आता है। गोया साइल जो है वो किसी को सखी का दर्जा दे के चला जाता है। वासिफ अली वासिफ रूहानी इल्मी व अदबी हवाले से इस दौर का एक मोतबर हवाला है। अहले इल्म व अदब के साथ साथ रूहानी दुनिया उनके फैज़ आम से सरशार और मार्फत इलाही के राज है सरबस्ता से वाकिफ हो रही है। तो आखिर पे उनकी शायरी का इंतखाब यहाँ पे काफ़ी था, लेकिन एक शेर मैं यहाँ पे पेश करूँगा। आरम मोहम्मद साहब ने यहाँ अली। पे आरम साहब ने वो शेर पढ़ा था, सब दिए हमने खुद बुझा डाले, अब हवाओं से डर नहीं लगता। कि जब अपनी कोई रूहानी प्रवास के हवाले से उन्होंने ये बात की है, और यकीनन उन्होंने इसमें बड़ा पैगाम दिया है। और एक उनका आरफाना शेर है जो हर साल यहाँ पे जब मेरे यहाँ महफिल समा का तमाम होता है जश्न ख्वाजा गरीब नवाज पे, तो उनका कलाम मैं बड़े शौक से सुनता हूँ। उसका एक शेर है आखिर पे, सजदा करके दर यार पे कुर्बान होना, सजदा हाँ बहुत करके अच्छा दर शेर यार है। पे कुर्बान होना, यूं लिखा जी था मेरी जी किस्मत में मुसलमान होना। बहुत मुसलमान शुक्रिया, बहुत अच्छा शेर है। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। जी बहुत बहुत शुक्रिया खूबसूरत, डॉक्टर बहुत अच्छा बोले माशाल्लाह। जी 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 नवाज। खूबसूरत मकाला पेश फरमा रहे थे, और इसी दौरान हमारे महफिल को ज्वाइन किया और चार चांद लगाए मोहतरम जनाब डॉक्टर हारून रशीद तबस्सुम साहब। वाह वाह के साथ साथ माशाल्लाह खुशबू की एक शहर नसीम शहर तशरीफ लाए, माशाल्लाह। और अमेरिका से हमारे लिए वासिफ अली वासिफ की याद को ताज़ा करते हुए जनाब सैयद अयाज मुफ्ती साहब भी तशरीफ लाए। आप सबको खुश आमदीद।
خوش آمدید۔ تو وہ کہتے ہیں نا کہ بادشاہ جہاں پہ کھڑا ہو جائے تو لائن پھر وہاں سے ہی شروع ہوتی ہے. تو اب میں ہمارے پروگرام کے بادشاہ کو دعوت دیتا ہوں. واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کے ایک مصرع ہے ان کا کہ محبت دو روحوں کے نہ ختم ہونے والی پرواز کا نام. اور جب پرواز کی بات ہو تو پھر شاہینوں کی بات ہوتی ہے، جب شاہینوں کی بات ہو تو سرگودا کی بات ہوتی ہے، جب سرگودا کی سرگودا بات کو ہو تو تو ڈاکٹر صاحب کی بات ہوتی ہے، ہارون رشید صاحب کی بات ہوتی ہے. ڈاکٹر سرور رشید توسط کا. تھینک یو، ایسا بہت شکریہ، بہت پہنچے. شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ. ویلکم ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم. السلام، بہت شکریہ. ابھی نواز صاحب کا میں نے مقالہ سنا ہے سارا. فرحان صاحب، میں ان خوش نصیبوں میں سے ہوں جن کی واصف علی واصف سے ملاقات ہوئی، اور ان کا تعلق بھی ان کا تعلق بھی ہمارے سرگودا کے بالکل قریب خوشاب سے تھا. اور وہ جنوری میں ہی پیدا ہوئے اور جنوری میں فوت ہوئے. 15 جنوری 1929 کو پیدا ہوئے تھے اور 18 جنوری 1993 کو فوت ہوئے. اچھا، عجیب بات یہ ہے کہ آپ ان کی شاعری پڑھیں یا نثر پڑھیں تو انہوں نے نثر میں شاعری کی ہے اور شاعری میں نثر لکھی ہے. ایسے ہی ہے. اور ہاں، اور ان کے بارے میں بس یہ کہہ سکتے ہیں آپ کہ وہ ان کی شاعری کو آپ پڑھ تو سکتے ہیں لیکن اس کی تشریح نہیں کر سکتے، اسے آپ اپنے من کی نگری میں محسوس کر سکتے ہیں. بہت خوب ڈاکٹر انہوں نے صاحب. بہت خوب، بہت خوب. اچھا، انہوں نے اصل میں اپنی ذات کے غار حرا میں بیٹھ کر نا انتظار حکم اقرا دیر تک کرنے کا مظاہرہ کیا ہے. اگر آپ انہیں میں ان کا نقشہ کیسے آپ کو بتاؤں کہ ایک طرف ڈاکٹر سید عبداللہ بیٹھے ہیں، ایک میجر آفتاب صاحب بیٹھے ہیں، سامنے ان کے حمید صاحب بیٹھے ہیں اور درمیان میں وہ بیٹھے ہیں. پھر بڑا عجیب سا انداز تھا ان کا. مسکراہٹ تو انہیں پیسے دے کے نا لانی پڑتی تھی چہرے پہ. وہ ہر وقت سوچتے رہتے تھے. پھر مجھے احساس ہوا کہ اصل میں یہ سوچتے نہیں ہیں، ان کے اندر کوئی سوچتا ہے، اور جو اندر والا سوچ ہے اور پھر وہ جو باہر آتی ہے لفظوں کی دنیا میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی شاعری ہمارے اذہان پر لگی ہوئی گرد دور کرنے کا عمل ہے. انہوں نے جو کچھ بھی لکھا ہے واصف نے، جن لوگوں نے جو میری آواز سن رہے ہیں، اگر ان میں سے کسی نے ان کی بزم میں شرکت کی ہے تو آپ کو احساس ہوگا کہ واقعی آپ ایک درویش کے سامنے بیٹھے ہیں. اور جب آپ ان کے لبوں سے سنتے تھے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کر رہے ہیں تو آنکھیں تو ماشاءاللہ ان کی موٹی موٹی تھیں، تو وہ بڑے انہماک سے اس بولنے والے کو غور سے دیکھتے تھے کہ کس کا نام لے رہا ہے. ٹیلی ویژن نے ان کے بہت سے قرآن دیے. اگر آپ ان کے کتابوں کا تجزیہ کریں، ابھی نواز صاحب نے ساری کتابوں کے نام بھی لکھ دیے ہیں، بلکہ بہت سی کتابوں کے انہوں نے وہ فکرے بھی رکھے ہیں کہ ان کا ایک ایک فکرہ دل میں اترنے والا ہے. زندگی ایک خواب ہے سندر کوئی. آرم صاحب سنیں، زندگی ایک خواب ہے سندر کوئی، ٹوٹتے احساس کا مندر کوئی، اور جب کبھی تجھ کو پکارا اے خدا بول اٹھتا ہے میرے اندر کوئی. وہ جو اندر بولنے والا ہے، اندر بولنے والا ہے. دیکھیں، اللہ تو ایک ہے، توجہ فرمائیے گا، اللہ تو ایک ہے، لیکن ایک اللہ باہر ہے، ایک اللہ آپ کے اندر ہے. جو لوگ باہر کے اللہ کو اپنے اندر لے آتے ہیں نا، بس سمجھیں کہ وہ فرش پر بیٹھ کر عرش سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ کمال واصف کو حاصل کرتا ہے. یہ واصف صاحب نے سمجھایا تھا. بالکل بالکل. ہاں، تو وہاں جوہر آباد میں مولانا جوہر نظامی ہوا کرتے تھے. میں نے ایک بار ان سے سوال کیا، میں کہا جی ایک درویش تو آپ ہوئے، دوسرے درویش میں نے کہا واصف علی واصف، میں کہا یہ درویشانہ ہی جوہر آباد اور خوشاب میں ہے. تو اسی علاقے سے احمد نعیم قاسمی صاحب کا بھی تعلق ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ جب بولتے تھے تو ان کے لفظ ان کی سوچ کے آئینہ دار تھے. میں جو بول رہا ہوں میں تو لفظوں میں بول رہا ہوں، لیکن وہ جب بولتے تھے وہ من کی دنیا سے بولتے تھے. اور جو من کی نگری ہے، میں نے پہلے بھی اس کا ذکر کیا ہے، یہ من کی نگری بڑی عجیب چیز ہے. دیکھیں، یہ جو من ہے
یعنی توجہ فرمائیے گا، یہ دل ہے، دل، جی یہ دل ہمارے قابو میں نہیں ہے، یہ دل ہے، اس میں ایک دھڑکن ہے، دھڑکن کے بغیر دل کا وجود ختم ہو جاتا ہے، یہ جو دھڑکن ہے اس کے اندر ایک کسک پیدا ہو جاتی ہے، یہ جو کسک ہے اس کسک کے اندر ایک خواہش پیدا ہوتی ہے، اسی خواہش کا دوسرا نام حیا ہے، اسی حیا کے اندر ایک وفا ہے، اسی وفا کے اندر ایک اپنائیت ہے، اسی اپنائیت میں ایک رجائیت ہے، اس رجائیت کے اندر ایک خدا ہے، اور اس خدا کے اندر ایک محبت ہے، اور جسے محبت مل جاتی ہے اسے خدا مل جاتا ہے۔ خدا مل جاتا ہے۔ لہذا بہت خوب ڈاکٹر صاحب، بہت خوب۔ واصف علی واصف کو پڑھنے کے لیے سب سے پہلے تو آپ وضو کریں، وضو بنانے کے بعد پھر آپ تنہا بیٹھ کر ان کے چھوٹے چھوٹے جملے پڑھیں، تو وہ آپ کے بہت دل کے دروازے پر ضرور دستک دیں گے کہ آپ کہاں ہیں اور ہمیں کہاں ہونا چاہیے۔ یہ کائنات کی ساری وسعتیں، کائنات کا یہ رنگ و بو ہے، یہ ایسے ہی درویشوں کے ہاں پایا جاتا ہے جیسے میرے مرشد ڈاکٹر علامہ محمد اقبال تھے، اور اسی قبیلے سے تعلق رکھنے والے واصف علی واصف۔ اگر آپ میانی صاحب کے قبرستان لاہور تشریف لے جائیں تو آپ باہری کی طرف دیکھیں تو ان کا مزار شریف بھی بالکل باہر ہے، اور میں نے کبھی ایسا دن نہیں دیکھا جہاں جب کوئی ان کا عاشق ان کی قبر پر پھول نہ پھینک کر گیا ہو۔ در حقیقت وہ پھول قبر پر نہیں پھینک کے گیا، وہ اس عقیدت پر پھینک کے گیا جو لوگ دل سے ان سے کرتے ہیں۔ اللہ پاک ان کے درجات کو بلند فرمائے، اور وہ لوگ جنہوں نے آپ کی اس تقریب کا اہتمام کیا ان کی محبت کے نگینے کرن کرن سورج ان کی ذات میں آ جائے، دل دریا سمندر و ڈونگے کون دلا دیا جانے ہو، ان کی ذات کا ترہ امتیاز بن جائے، حقیقت ان کی پیشانی پر نظر آئے، اور محبت ان کی ذات بن جائے۔ اللہ حافظ، اور پاکستان زندہ باد۔ بہت شکریہ بہت ماشاء ڈاکٹر اللہ۔ صاحب، بہت اللہ۔ ابھی ڈاکٹر صاحب نے جناب واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے محبت کی بات کی، اور محبت کرنے والے کے بارے میں جناب واصف کا خیال ہے کہ محبت کرنے والے کسی اور مٹی سے بنے ہوتے ہیں، اور واہ میں واہ یہ واہ۔ سوچ رہا ہوں کہ اگر محبت کرنے والے کسی اور مٹی میں پہنچ جائیں تو ان کی محبت اپنی مٹی سے جو ہوتی ہے اس کی خوشبو ہمیں امریکہ سے بھی یہاں آ رہی ہوتی ہے، جیسا کہ سید ایاز صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں، اور وہ دیکھیں اپنی وطن کی مٹی کی خوشبو ساتھ لیے پھرتے ہیں۔ جناب سید ایاز مفتی صاحب۔ بڑی نوازش، بڑی شکریہ۔ واصف علی واصف صاحب جو ہیں وہ بجائے خود ایک یعنی اپنی ذات میں ہی تاریخ تھے، اور ان کے متعلق جتنا بھی لوگوں سے سنا اور پڑھا ہے ہم نے، تو ایک صوفی کی تصویر ذہن میں آ جاتی ہے جو یعنی اللہ تعالیٰ کی حقانیت کو بڑے ہی خوبصورت انداز میں اپنے شعروں میں، اپنی باتوں میں اور اپنے اقوال میں بیان کر کے گیا ہے۔ تو ان کے دو اشعار آپ کے سامنے، اور پھر میں اپنی غزل آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ وجود غیر ہو کیسے گوارا، وجود غیر ہو کیسے گوارا، کیسے گوارا تیری راہوں میں بے سایہ گیا، واہ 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 تیری واہ واہ۔ راہوں میں بے سایہ گیا۔ اور دوسرا شعر مجھے بڑا پسند آیا کہ اس کا چہرہ کب اس کا اپنا تھا، اس کا چہرہ کب اس کا اپنا تھا، جس کے چہرے پہ مر مٹے چہرے، جس کے چہرے پہ مر مٹے چہرے۔ اور اس کے بعد اپنا کلام آپ کی نظر کرتا ہوں کہ اس کا سراپا عکس کروں تو رقص کروں، واہ واہ واہ۔ اس کا سراپا عکس کروں تو رقص کروں، عکس کو پھر برعکس کروں تو رقص کروں، واہ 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 واہ۔ سراپا عکس کروں تو رقص کروں، عکس کو پھر برعکس کروں تو رقص کروں، اور اپنی پاکیے داماں پر تو ناز نہیں، اپنی پاکیے داماں پر تو ناز نہیں،
क्यों न धमाले नक्श करूं तो रक्स करूं, वाह वाह बहुत खूब वाह क्यों बहुत न खूब धमाले बहुत नक्श खूब करूं तो रक्स करूं, और सबको लेकर जाऊं उसके डेरे पर, जी जी सबको जी लेकर जी जाऊं उसके उसके डेरे पर डेरे पर, बुल्ले शाह हर शख्स करूं तो रक्स करूं, वाह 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 बहुत खूब वाह मुफ्ती साहब बहुत सबको बहुत सबको लेकर जाऊं उसके डेरे पर, बुल्ले शाह हर शख्स करूं तो रक्स करूं, और याद की चुटकी जब जब कोई लेता है, याद की चुटकी जब जब कोई लेता है, लेता है तब एहसासे लम्स करूं तो रक्स करूं, बस वाह वाह तब वाह एहसासे लम्स बहुत करूं तो रक्स करूं, और ढाल दूं दिल को पहले उसके कालिब में, ढाल दूं दिल को पहले उसके कालिब में, फिर पेश उसे एक पर्स करूं तो रक्स करूं, वाह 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 फिर वाह पेश उसे एक पर्स करूं वाह तो रक्स करूं, और मैं जो फना ये तीरगी सारे आलम की, मैं जो फना ये तीरगी सारे आलम की, बनकर कमरो शम्स करूं तो रक्स करूं, वाह बहुत खूब बनकर बहुत कमरो शम्स करूं करो तो रक्स तो करूं, रक्स करो और नाशुक्री का अरमा शुक्र की महफिल में, नाशुक्री का जी अरमा शुक्र की महफिल में, मैं भी शिकवाए हब्स करूं तो रक्स करूं, वाह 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 और बहुत खूब मुफ्ती जिसके कैफ में सारा आलम है, मुफ्ती जिसके कैफ में सारा आलम है, जेर अगर वो नफ्स करूं तो रक्स करूं, वाह बहुत खूब जेर बहुत अगर वो नफ्स वाह करूं तो रक्स करूं, और उसका सरापा अक्स करूं तो रक्स करूं, अक्स को वाह फिर बरक्स करूं, अक्स के फिर बरक्स करूं तो रक्स करूं। वाह वाह बड़ी वाह दुआ। वाह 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 बहुत खूब जी बहुत खूब बहुत बहुत खूब माशा माशाल्लाह बड़ी दुआ। अभी अभी मुझे ख्याल आया कि लाहौर जब उर्दू चल रहा है तो उर्दू गाला से लोगों की माला थैंक यू लेकर मैं चाहता हूँ कि तशरीफ लाए मोहतरमा अरुणा शाहीन साहब। आज प्रोग्राम में ताकि उनके उर्दू गाला के अपने ख्याल का इजहार करते, और जनाब नवाज साहब ने यही कहा था, ये भी दोस्त मेरे सामने हैं जासूस, ये भी दोस्त मेरे सामने हैं जासूस, ये भी बजा कि आपको मेरी खबर ना हो। मोहतरमा वाह रुबीना शाहीन साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम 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 अस्सलाम अस्सलाम जी बहुत शुक्रिया रहमतुल्लाह। आपका। आज असल में अलहमरा में लगा हुआ था ना उर्दू गाला, तो उसमें शिरकत के लिए गई हुई थी, तो इसलिए काफी देर हो गई मुझे आने में। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत मुबारक। जी जी बहुत शुक्रिया आपका। तो मैं वासिफ साहब के इस प्रोग्राम के लिए चंद अल्फाज मैंने लिखे हैं, वो मैं आप सबकी नजर करती हूँ। ये तख्लीकार इंटरनेशनल का आज से 93 प्रोग्राम है, 93 प्रोग्राम है, और अरहम रोहान साहब को माशाल्लाह बहुत बहुत मुबारकबाद। आज का तख्लीकार प्रोग्राम वासिफ साहब के नाम है। आप सब वाकिफ हैं कि जो एक मुस्लिम सूफी शायर हैं, और वो एक सूफी मुफक्कर दरवेश शायर थे। अच्छे उस्ताद के साथ वो एक बेहतरीन रूहानी शायर भी थे। आपका शजरा नसब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से जाके मिलता है। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर लोग सवालात करते थे और आप रूहानी तौर पर उनका जवाब देते थे और लोग फैज़याब होते थे। इनके कलाम की तासीर कमाल की थी। लिखते हैं कि अगर झूठा आदमी सच बात भी करे तो असर नहीं रखती। दो कौल वासिफ साहब के बहुत मशहूर हैं। अगर सुकून चाहते हो तो दूसरों का सुकून बर्बाद ना करो।
ایک اور قول ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے اپنے اخلاق کو بد اخلاق نہ ہونے دو. اور میری خوش قسمتی یہ ہے کہ میں جب زندگی کے ایک بہت ہی پریشان کن دور سے گزر رہی تھی تو ان کی ایک کتاب میرے آگے آ گئی جس میں سوالات بھی تھے اور جوابات بھی تھے. اور مجھے کسی نے کہا کہ آپ ان کے سوال پڑھو، آپ کی زندگی میں جو بھی پریشانی ہوگی نا آپ کو وہ جواب آپ کے آگے آ جائے گا. اور جب میں نے ان کی کتاب میں وہ چند سوالات پڑھے اور ان کے جوابات پڑھے تو مجھے لگا کہ انسانی پریشانیوں کے لیے کہ میرے غموں کی دوا ان کے سوالات میں موجود ہے. اور شاید اس دن کے بعد میری دنیا بدل گئی کہ روحانیت میں میری زندگی میں جو کمی تھی وہ پوری ہو گئی اور میں نے اپنی زندگی میں وہ خالی جگہ مکمل کر لی اور اس کے بعد میں نے دلی سکون بھی پایا. اس طرح سے میں ان کو اپنے استاد کا درجہ بھی دیتی ہوں. سب نے اپنی اپنی طرز سے واصف علی واصف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت پر روشنی ڈالی ہے. ان کے کچھ اقوال آپ سب کی نظر جتنا سوچو گے اتنی اذیت میں رہو گے. یا تو اپنے آپ کو مضبوط کر لو یا پھر مصروف کر لو. واہ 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 واہ، مضبوط کر لو یا مصروف کر لو، بہت اچھی بات ہے، واہ. تو اذیت سے بندہ نکل جاتا نا. یہ تو ان کی روحانیت تھی جو خلق خدا کے لیے انہوں نے بانٹی ہے. ایک اور قول ہے ان کا، حلال رزق کمانے کی خاطر لباس گندا کرنا ضمیر گندا کرنے سے بہتر ہے. خلق خدا کو روحانیت کے اقوال کا ایک بہت قیمتی خزانہ انہوں نے وراثت میں چھوڑا ہے جو میرا خیال ہے کہ جس کو خدا توفیق دے وہ فیض یاب ضرور ہوتا ہے. خدا ان کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آمین. بہت شکریہ. آمین آمین ماشاء اللہ. جی اب میں ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سب کی سماعتوں کی نظر کرتی ہوں. ماشاء اللہ. جی چادر تنی ہے گنبد خضرا پہ نور کی، چادر تنی ہے گنبد خضرا پہ نور کی، خوشبو بسی ہے یوں میرے دل میں حضور کی. چادر تنی ہے گنبد خضرا پہ نور کی، چادر تنی ہے گنبد خضرا پہ نور کی. سبحان اللہ. خوشبو بسی ہے یوں میرے دل میں حضور کی. تیرا شبی میں جب بھی پکارا ہے ان کا نام، تیرا شبی میں جب بھی پکارا ہے ان کا نام، روشن شبی دیکھ لی ان کے ظہور کی. ان کے ظہور کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. سلامت رہیے سلامت رہیے. ہونٹوں سے چوم لوں جو روزے کی جالیاں، جو اللہ پاک نے مجھے نصیب بھی کی ہوئی ہیں، بہت شکر ہے اللہ پاک کا. ہونٹوں سے چوم لوں جو روزے کی جالیاں، تاثیر ہو سخن میں حیات سرور کی. سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. کرتے ہیں فخر ہم کہ ہیں ان کے امتی، کرتے ہیں فخر ہم کہ ہیں ان کے امتی، رشتہ ہمارا ہے حد موسیٰ کے طور کی. اسوہ رسول پاک کا اعجاز بن گیا، اسوہ رسول پاک کا اعجاز بن گیا، اور آگہی ملی ہے ہمیں بھی شعور کی. شعور کی. واہ واہ. ہے آپ کی عطاؤں کا اعجاز یا نبی، ہے آپ کی عطاؤں کا اعجاز یا نبی، کیا کیفیت ہوئی ہے میرے قلب و شعور کی. قلب و شعور کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. چادر تنی ہے گنبد خضرا پہ نور کی، خوشبو بسی ہے خضرا کی. نور کی. ماشاء اللہ. جی بہت شکریہ آپ کا. آپ سے سلامت رہیے. بہت ہی پیارا بہت کلام اچھا. ماشاء اللہ. جی بہت شکریہ محترمہ رینا شیخ اور ڈاکٹر رشید بسنت صاحب کے ہوتے ہوئے میں ایک بار پھر کیونکہ اس وقت وہ آئے نہیں تھے یہ اعلان کرنا اعزاز سمجھتا ہوں کہ محترم جناب رفیع الدین ذکی قریشی صاحب ان کے اعزاز میں منگل 3 جون کا پروگرام ان کے اعزاز میں ایک تقدیسی پروگرام ہوگا جس میں ان کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ دیا جائے گا اور ان کی 31 کتابیں ہیں نعت پر
اور انشاءاللہ سب گروپ میں شیئر کریں گے تو ان کے کلام کو انشاءاللہ جسے ان کی میں وہ عزت وہ دینا چاہتے ہیں جو جس کے وہ لائق ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی ان کو اور اعلیٰ اور عرفہ فرمائے. میں چاہوں گا کہ پروگرام میں ماشاءاللہ بہت مبارک. رفیع الدین رفیع کوئی اب کیا ہم آواز کٹ رہی ہے, آواز آپ کی صحیح نہیں آ رہی, آواز صحیح کریں. رفیع صاحب کوئی نعت پڑھنا چاہیں, کوئی حمد پڑھنا چاہیں, یا آج کی پروگرام کے حوالے سے کوئی گفتگو کرنا چاہیں تو آپ کریں. محترم جناب رفیع الدین رفیع صاحب. حضور میں نعت کے چند اشعار عرض کر دیتا ہوں جی کیونکہ نعت کے بعد میں دوسری بات کرنا نہیں چاہتا. حضور پھر سے بلا لیں ذرا مدینے میں, حضور پھر سے بلا لیں ذرا مدینے میں, نماز عشق کروں گا ادا مدینے میں, سبحان اللہ. حضور پھر سے بلا لیں ذرا مدینے میں, نماز عشق کروں گا ادا مدینے میں. سبحان اللہ. جن کے زیر قدم دولتیں زمانوں کی, جن کے زیر قدم دولتیں زمانوں کی, قدم قدم پہ ہیں ایسے گدا مدینے میں. سبحان اللہ. جن کے زیر قدم دولتیں زمانوں کی, قدم قدم پہ ہیں ایسے گدا مدینے میں. بے شک ملی ہے روح کو تسکین بڑا سرور آیا, ملی ہے روح کو تسکین بڑا سرور آیا, حرم سے ہو کے میں جس دم گیا مدینے میں. نیٹ بہت تنگ کر رہا ہے. شکریہ. ملی ہے روح کو تسکین بڑا سرور آیا, حرم سے ہو کے میں جس دم گیا مدینے میں. خدا کا شکر کہ ہو آیا ہوں مدینے سے, خدا کا شکر کہ ہو آیا ہوں مدینے سے, یہ اور بات کہ دل رہ گیا مدینے میں. خدا کا شکر خدا کا شکر کہ ہو آیا ہوں مدینے سے, یہ اور بات کہ دل رہ گیا مدینے میں. میں بار بار ذکی کیوں نہ سر کے بل جاؤں, میں بار بار ذکی کیوں نہ سر کے بل جاؤں, میری حیات کا ہے مدعا مدینے میں. کیوں نہ سر کے بل اللہ میں جاؤں, قبول کرے آپ کے میری نعت کو. حیات کا ہے. آمین ثم آمین. شکریہ. میں بار بار سلامت ذکی رہیے. کیوں نہ سر کے بل جاؤں, آمین میری آمین. حیات کا ہے مدعا مدینے میں. اللہ پاک صحت دے آپ اور کو, اگر ٹائم سلامتی ہو دے. تو ایک آدھا اور نعت کروں اگر وقت ہو تو. جی جی ابھی تھوڑی دیر بعد پھر آپ کو بلاتے ہیں رفیع صاحب, ابھی تھوڑی دیر بعد پھر بلاتے ہیں آپ کو, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اور محترم جناب رئیس اعظم حیدری صاحب اور محترمہ طاہرہ حمید صاحبہ تشریف لائی ہیں, ان کو پروگرام میں خوش آمدید. اور جناب واصف کا ایک شعر ہے, چلے ہو ساتھ تو ہمت نہ ہارنا واصف, چلے ہو ساتھ تو ہمت نہ ہارنا واصف, کہ منزلوں کا تصور میرے سفر میں نہیں. واہ اب میں واہ, دعوت بہت دوں گا خوب بہت خوب. اپنا کام پیش کیجیے. ہیلو, جی جی آواز آ رہی ہے آپ کی. نسیم پڑھیے. ہیلو. میرا خیال ان کو سمجھ نہیں ان کے نام کی, آپ کی آپ آواز اپنا کٹ گئی. اسپیکر کھول لیں, اپنا اسپیکر ہو سکتا ہے ان کا اسپیکر ہماری طرف سے بند ہو, جو اناؤنسمنٹ ہوتی ہے. آپ کو ہی کہہ رہے ہیں دعوت کلام آواز آپ نہیں آ پڑھیے. رہی. ہیلو, آپ کی تو آ رہی ہے, آپ کی تو آ رہی ہے. آپ کی آ رہی ہے, میری آ رہی. ہاں جی آپ کی آ رہی ہے. آپ پڑھتے رہے, میں آ رہی آواز. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی واصف علی واصف صاحب پر یہ پروگرام ہو رہا ہے, بہت خوشی ہوئی کہ اتنے اچھے انسان درویش سے
جن کی یاد میں یہ پروگرام کیا جا رہا ہے، ان کے کچھ اقوال ہے، لائنیں ہیں کہ اپنے سے کمتر کا خیال رکھنا. او مائی گاڈ، اپنے سے کمتر کا خیال رکھنا سکون قلب کا ذریعہ ہے. یہ کیا ہوا؟ مجھے لگ رہا ہے میرے نیٹ کو کچھ ہو رہا ہے. ہیلو، دوبارہ میری آواز آ رہی ہے؟ دوبارہ لنک جوائن کر لیں. مجھے لگتا ہے کچھ ایسا ہی ہوا ہے. اب بھی آ رہا تھا، ابھی ایک دم بند ہو گیا نا. آ گئی مگر مجھے تصویر نہیں آ رہی. خیر آپ کو میری آواز آ رہی ہے، بس یہی بہت ہے. جی آ رہی ہے، تصویر بھی آ رہی ہے. جی، آپ بولیے، آپ پیش کیجیے، اور آواز آ ان کا رہی ہے. ایک کال ہے، اگر تمہیں زیورات کی خواہش ہے تو پھر کان میں سوراخ کروانا پڑے گا. اور ایک ان کی اور کچھ لائنز ہے جو مجھے بہت پسند آئی. پانی بھی جس شخص کا ایمان اللہ تعالیٰ پر اللہ کو پسند نہیں آتا، جس شخص کا ایمان اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں آتا، اس کو خود بخود دنیا کی کوئی ایسی چیز اللہ تعالیٰ اس کے دل میں ڈال دیتے ہیں کہ اللہ کی محبت سے اسے الگ کر دیا جاتا ہے. اور ایک نعت رسول مقبول پڑھوں گی صدور کی اجازت سے. پیش ضرور. کیجیے. ان کے در کے سوا جو بھی جائیں کہیں، ان کے در کے سوا جو بھی جائیں کہیں، پھر تو ہرگز بخشش نہ پائیں کہیں. جن کو سب کچھ در مصطفیٰ سے ملے، جن کو سب کچھ در مصطفیٰ سے ملے، کیوں نظر اور در پر جمائیں کہیں. ہیں سبھی کے، بہت شکریہ، ہیں سبھی کے مددگار آقا میرے، ہیں سبھی کے مددگار آقا میرے، مجھ سے آسی کو در پر بلائیں کہیں. رحم کی ہے طلب مولا صلی اللہ، رحم کی ہے طلب مولا صلی اللہ، مجھ کو طیبہ کی گلیاں دکھائیں کہیں. کاش میرے مقدر پہ وہ اوج ہو، کاش میرے مقدر پہ وہ اوج ہو، وہ مجھے بھی مدینہ بلائیں کہیں. سبحان اللہ. بہت آمین. شکریہ. میری آمین. قسمت آمین. کھلے روز محشر سحر، میری قسمت آمین. کھلے روز محشر سحر، جام کوثر کا مجھ کو پلائے کہیں. آمین. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی یہ آمین کرے، آپ آمین. کرے. ان کے در کے سوا جو بھی جائیں کہیں، پھر تو ہرگز وہ بخشش نہ پائیں کہیں. بہت شکریہ. ہمارا بہت نیٹ عمدہ. بہت تنگ کر رہا ہے، مجھے نہیں، آواز بہت عمدہ صرف آ کلام رہی ہے. میں بات آتی بہت ہے، شکریہ، آپ کی آواز اچھی آ بہت رہی تھی. بہت شکریہ. بہت شکریہ. یہ اب میں تمام دوبارہ سے خیر، جوائن کرتی ہوں تاکہ تصویر بھی آ سکے. بہت بہت شکریہ. شکریہ. اب میں دعوت دوں گا بلا تمہید محترم جناب رئیس اعظم حیدر بس کے وہ پیش کریں. جناب رئیس اعظم حیدری صاحب. ارحم بھائی میں فارغ ہو کے آپ کو بتاتا ہوں. امروہہ پہ میرا مشاعرہ چل رہا ہے اور میں نے ابھی پڑھنا ہے، پھر میں آپ کو بتاؤں گا، پھر بلائیے گا. آپ پڑھ لیجئے کیونکہ میں جلدی کلوز کرنا چاہتا ہوں اس کو. آپ پڑھ لیجئے. چلو میں جب تک پڑھ لوں رئیس صاحب پہلے. آتے آپ پڑھ لیجئے. چلیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صاحب صدور کی اجازت سے ایک کلام ہے کہ حسرت و یاس کا پیچیدہ سا عنوان تمہیں، بلکہ واصف علی واصف صاحب کا ایک شعر بڑا قطع ان کا کہ رخصت ہوا تو صبر کی تلقین کر گیا، ایمان ہی میرا مجھے بے دین کر گیا، وہ شخص جس کو حوصلے میں نے عطا کیے، واصف کو میرے عزم کی توہین کر گیا. اور اپنا ایک کلام آپ کی سماعتوں میں نظر کروں گا کہ حسرت و یاس کا پیچیدہ سا عنوان ہوں میں، ہے میرا جرم فقط یہ کہ مسلمان ہوں میں، شکر ہے تصویر آئی. اور جو خطا کار و گناہ گار ہیں خوش باش ہیں وہ، اپنے ناکردہ گناہوں پہ پشیمان ہوں میں، بہت خوب، بہت خوب. اور دین کا تاج میرے سر پہ سجایا رب نے، دین کا تاج میرے سر پہ سجایا رب نے، پھر بھی تذلیل کے اسباب سے حیران ہوں میں، اور اپنی تخلیق کا مقصد میں بھلا بیٹھا ہوں. شعر قابل توجہ کہ اپنی تخلیق کا مقصد میں بھلا بیٹھا ہوں، رحم کر اے میرے مولا بڑا نادان ہوں میں. واہ واہ واہ، بہت خوب.
اور شعر دیکھیے کچھ ایسے ہوا ہے کہ میرے گلشن کو اجاڑا مجھے ناشاد کیا، میرے گلشن کو اجاڑا مجھے ناشاد کیا، ایسے لگتا ہے کہ گویا کوئی حیوان ہوں میں۔ اور مطلب دیکھیے گا کہ مجھ کو جنت سے نکالا تو گیا تھا لیکن، مجھ کو جنت سے نکالا تو گیا تھا لیکن، یہ بھی کیا کم ہے میرے واسطے رضوان ہوں میں، یہ بھی کیا کم ہے میرے واسطے رضوان ہوں میں، حسرت و پیاس کا پیچیدہ سا عنوان ہوں میں، ہے میرا جرم فقط یہ کہ مسلمان ہوں میں۔ بہت نوازش، بہت مہربانی۔ ماشاءاللہ بہت ماشاءاللہ، شکریہ بہت رحمان عمدہ، حیدر۔ بہت عمدہ۔ میں چاہوں گا کہ جناب بہت رئیس اعظم نوازش بھائی، اللہ پاک آسانی سے حیدر رکھے، اور ڈاکٹر سارے ندیم جتنے صاحب آ احباب سکتے، کیمرے آپ آن کریں گے تاکہ ہم آپ کو بلا سکیں۔ تو جی جناب رئیس اعظم حیدری صاحب، جی ویلکم سر آپ کے۔ مشاعرہ نعتیہ ہے کہ غزلیہ ہے، کیا ہے؟ یہ جو آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے، جو آپ چاہیں واہ پیش واہ کر۔ واہ، فرحان صاحب بہت اعلیٰ۔ بہت بہت شکریہ۔ آج لگتا ہے نیٹ زیادہ مسئلے میں ہے۔ جی مکمل کرنا چاہتے ہیں تاکہ نیٹ کا ایشو نہ بنے۔ جی جناب رئیس اعظم حیدری صاحب۔ جی میں واصف علی واصف صاحب کے 2 شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ جس آنکھ نے دیکھا ہے اس آنکھ کو دیکھوں، جس آنکھ نے دیکھا ہے اس آنکھ کو دیکھوں، ہے اس کے سوا کیا تیرے دیدار کی صورت۔ بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ عمل جاؤ چمن والو خطر ہے ہم نہ کہتے تھے، جہاں گل کے پردے میں شرر ہے ہم نہ کہتے تھے۔ آپ واصف علی واصف صاحب کا شعر سماعت فرما رہے تھے، اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ بہت ہی اچھے شاعر، صوفی صفت شاعر تھے ماشاءاللہ۔ ان کے کلام سے اندازہ یہ ملتا ہے کہ بہت مستند، پختہ اور فنکار شاعر، بہت کم عمریں ان کو ملی۔ بہرحال میں کچھ اشعار اپنے ایک غزل کا پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں گے۔ جی عطا فرمائیے۔ غزل کا مطلب ہے کہ کنویں جو گاؤں میں تھے ان سے کھو گیا پانی، کنویں جو گاؤں میں تھے ان سے کھو گیا پانی، جو سخت دھوپ پڑی خشک ہو گیا پانی، جو سخت دھوپ پڑی خشک ہو گیا پانی، کنویں جو گاؤں میں تھے ان سے کھو گیا پانی۔ اور شعر ہے کہ نہ موج میں کوئی جنبش نہ ہے بھنور میں شور، نہ موج میں کوئی جنبش نہ ہے بھنور میں شور، کہ جیسے لگتا ہے دریا کا سو گیا پانی۔ مکمل مطلب پیش کر رہا ہوں کہ اس دور پرآشوب میں آہیں نہ بھرو تم، اس دور پرآشوب میں آہیں نہ بھرو تم، ہے زیست تمہاری اسے تصیب کرو تم۔ اور شعر ہے کہ ہم اوج ثریا پہ پہنچ جائیں گے ایک دن، ہم اوج ثریا پہ پہنچ جائیں گے ایک دن، دن رات اسی فکر میں حساد مرو تم، دن رات اسی فکر میں حساد مرو تم۔ اور شعر سماعت فرمائیں گے کہ بازار سخن میں کوئی قیمت نہ رہے گی، بازار سخن میں کوئی قیمت نہ رہے گی، آ جاؤ بھی اب ہوش میں اے بے ہنر ہو تم، آ جاؤ اب ہوش میں، آ جاؤ بھی اب ہوش میں اے بے ہنر ہو تم۔ اور یہ شعر کہ منقار میں سورج لیے مرغان چمن ہیں، منقار میں سورج لیے مرغان چمن ہیں، ہم لوگ اندھیرے میں ہیں کچھ کر گزرو تم، ہم لوگ اندھیرے میں ہیں کچھ کر گزرو تم۔
اور یہ شعر کے خلعت کی طرح گندی حکومت کو بدل دو، خلعت کی طرح گندی حکومت کو بدل دو، میدان میں نکل آؤ میرے ہم سفر ہو تم، میدان میں نکل آؤ میرے ہم سفر ہو تم۔ اور آخری شعر سماعت فرمائیں گے، اس فعل سے گھٹ جائے گی توقیر تمہاری، اس فعل سے گھٹ جائے گی توقیر تمہاری، در در لیے کشکول بھٹکتے نہ پھرو تم، در در لیے کشکول بھٹکتے نہ پھرو تم۔ نوازش کرم شکریہ۔ اور مقطع کا شعر سماعت فرما لیں کہ غزلوں کو رئیس اپنی بنانا ہے ہنسی جب، غزلوں کو رئیس اپنی بنانا ہے ہنسی جب، غزلوں کو تغزل کے نگینے سے بھرو تم، غزلوں کو تغزل کے نگینے سے بھرو تم، بازار سخن میں کوئی قیمت نہ رہے گی، آ جاؤ بھی اب ہوش میں اے بے ہنر ہو تم۔ نوازش کرم شکریہ۔ بہت شکریہ۔ اور میں دوبارہ سے التماس کرتا ہوں ڈاکٹر نجم الرحمن ناز اور محترمہ سائرہ حمید تشنا صاحبہ سے کہ آپ اپنے کیمرے آن کریں گے تو آپ کو انوائٹ کر سکوں گا۔ اور ابھی میں دعوت دیتا ہوں دلکش مسکراہٹ کے ساتھ محترمہ نرگس رضا پی موجود ہیں ہمارے درمیان، وہ اپنے کلام سے مفید فرمائیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آج کا موضوع ہی اچھا تھا تو اس پہ ان کے شعر ہیں دو کہ چاند نکلا نہ تم نے دی دستک، چاند نکلا نہ تم نے دی دستک، آج کی شام کتنی بوجھل ہے۔ اور دوسرا شعر واصف علی واصف کا مجھے یہ بھی بہت اچھا لگتا ہے کہ سب دیے ہم نے خود بجھا ڈالے، سب دیے ہم نے خود بجھا ڈالے، اب ہواؤں سے ڈر نہیں لگتا۔ میں یہ دو اشعار کے بعد اپنی زحمت دے رہی ہوں کہ آج کل عید قرباں کا سلسلہ ہے تو آپ لوگوں کی اجازت ہے عید قرباں کے حساب سے میں اپنا کلام پیش کروں؟ جی شکریہ۔ عید قرباں پہ سبھی لوگوں کو شاداں دیکھا، عید قرباں پہ سبھی لوگوں کو شاداں دیکھا، کریں قربانی کو پورا یہی ارماں دیکھا، بکرا ہو دمبا ہو یا کوئی اونٹ بھلے، بکرا ہو دمبا ہو یا کوئی اونٹ بھلے، سب کی قربانی ہی کرتے ہوئے ساما دیکھا، سبھی بچے شکریہ، سبھی بچے جو کریں ضد کے قربانی کریں، سبھی بچے جو کریں ضد کے قربانی کریں، کس طرح پورا ہو کچھ کو کہیں داما دیکھا، اپنے بچے کے سر پہ سجا، اپنے بچے کے سجا لیں صحرا سر پر، سب کے دل میں بسا ایسا ہی ارماں دیکھا، آج ہے دنیا میں میرے رہنما، میرے اجداد ہیں دنیا نے ہر مرحلے میں ان کو نہ پریشان دیکھا، میرے اس ملک میں محنت سے ہی بس نام بنے، میں نے ہر شخص کو ان پر ہی تو قربان دیکھا کہ خانہ کعبہ کی وسعت پہ تو نظر ڈالیں ذرا، خانہ کعبہ کی وسعت پہ نظر ڈالیں ذرا، سب کو نرگس نے وہاں انگشت بدن نہ دیکھا، عید قرباں پہ سبھی لوگوں کو شاداں دیکھا، کرے قربانی کو پورا یہی ارماں دیکھا۔ بہت شکریہ، زحمت تمام، بہت دعاؤں کی تعلیم، شکریہ۔ بہت شکریہ رضا صاحبہ۔ آپ میں تشریف لانے والی ہماری سائرہ حمید تشنا صاحبہ کو دعوت دوں گا کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی یہ محترم صاحب صدر کی اجازت سے میں پہلے محترم واصف علی واصف کے چند اشعار سنانا چاہوں گی اور اس کے بعد اپنی نظم۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ مانا کہ ضروری ہے، یہ واصف علی واصف فرما رہے ہیں، مانا کہ ضروری ہے نگہبانی خودی کی، ڈر جائے نہ انسان مگر اپنی قبا سے، ڈر
दूसरा शेर है, डर है कि मुझे आप भी गुमराह करेंगे। बहुत बहुत गहरा शेर है और आजकल के हालात के मुताबिक है। डर है कि मुझे आप भी गुमराह करेंगे, आते हैं नजर आप भी कुछ राहनुमा से। हमारे रहनुमा जो शेर है, आते हैं नजर आप भी कुछ राहनुमा से। संभल जाओ चमन वालों, खतर है हम न कहते थे, खतर है हम न कहते थे, जमाले गुल के पर्दे में शरर है हम न कहते थे। तीरा शबी तीरा, बहुत शुक्रिया इनका, वासिफ भाई लिखा है। तीरा शबी हदूद से बाहर निकल गई, वासिफ तो अपने दौर का सूरज उछाल दे। लीजिए अब, बहुत शुक्रिया। फूटेगी फिर सहर, मैं अपनी नज़म सुनाती हूँ। ये ईद उल अजहा का महीना आने आ गया है, तो फूटे सहर, कुर्बानियों का मौसम लो आ गया है फिर से, कुर्बानियों का मौसम लो आ गया है फिर से। हुर्मत का रंग सब पर, हुर्मत का रंग सब पर लो छा गया है फिर से। इस ईद से चलें अमल करें कुछ ऐसे, पेंसिल से लिखा हुआ है थोड़ा हल्का हो गया। इस ईद से चलें अमल करें कुछ ऐसे, अल्लाह के खलील ने सर को झुकाया जैसे। बहुत हम अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह की ख्वाहिशों पर, हम अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह की ख्वाहिशों पर करें इस तरह से कुर्बान, करें इस तरह से कुर्बान हर रूह ले असर। अब के वतन में आए, अब के वतन में आए एक तरह नहीं डालें, अब के वतन में आए एक तरह नहीं डालें, तूलानी आरज़ुओं पे, तूलानी आरज़ुओं पे आओ छुरा चला दें। यूं रस्म इब्राहिमी, यूं रस्म इब्राहिमी होती रहे अदागर, यूं रस्म इब्राहिमी होती रहे अदागर, मुल्क के स्याह दौर से फूटेगी फिर सहर, मुल्क के स्याह दौर से फूटेगी फिर सहर। आए आए फिर से जीत लें हम रब्बे अजीम का दिल, आए फिर से जीत ले हम रब्बे अजीम का दिल, अरसे से खो चुके जिसे, अरसे से खो चुके जिसे मिल जाए फिर वो मंजिल। कुर्बानियों का मौसम लो आ गया है फिर से, हुर्मत का रंग सब पर लो छा गया है फिर से। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। बहुत शुक्रिया। मैं लास्ट चांस है मोहतरमा डॉक्टर नजमुल नाज साहिबा, अगर आप कैमरा ऑन नहीं करेंगी तो इसके बाद सदारत की बारी है, तो फिर आपको बुलाया नहीं जा सकेगा। और तशरीफ लाई हैं मोहतरमा वफा आज़र साहब, तो जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। कलाम करते हैं जी, आप अपना जी आप अपना कलाम पेश कीजिए। किसको कह रहे हैं? वफा किसको कह रहे हैं? वफा साहबा को, वफा को कह रहे हैं, आप करें। जी जी जी, अच्छा शुक्रिया बहुत। वो बीच में आवाज कट जाती है तो बस दफा पता नहीं चलता। वो नेटवर्क का थोड़ा इशू है, जी जी इसलिए जी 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 बहुत शुक्रिया। गजल पेश है, मतला अर्ज है। नहीं कीमत किसी दिल की जवाहिर में नगीनों में, नहीं कीमत किसी दिल की जवाहिर में नगीनों में, ये वो शय है जिसे रखते हैं नाजुक आबगीनों में। मेरा एहसास मेरी जिस्त का सरमाया कुल है, मेरा एहसास मेरी जिस्त का सरमाया कुल है, नहीं बिकती ये दौलत आसमानों में जमीनों में। शुक्रिया। वाह, बहुत खूब। नहीं लाजिम कोई कश्ती भंवर के पास ही डूबे, नहीं लाजिम कोई कश्ती भंवर के पास ही डूबे, चले आते हैं कुछ तूफान भी साहिल के सफीनों में। और शेर अर्ज है,
किसे हम दोस्त समझें और किसे कातिल कहें अपना, किसे हम दोस्त समझें और किसे कातिल कहें अपना, छुपाए रखते हैं खंजर तो सभी आस्तीनों में, छुपाए रखते हैं खंजर तो सभी आस्तीनों में। बहुत खूब। और शेर अर्ज है, निगाहों की हया ही असल में ईमान है दिल का, निगाहों की हया ही असल में ईमान है दिल का, जरूरी तो नहीं ये हो फकत पर्दा नशीनों में, जरूरी तो नहीं ये हो फकत पर्दा नशीनों में। बहुत शुक्रिया। और शेर से, तेरे हर गम को मैंने सेंत कर रखा है सीने में, तेरे हर गम को मैंने सेंत कर रखा है सीने में, मैं खुश हूँ कुछ कमी आई नहीं मेरे खजीनों में, मैं खुश हूँ कुछ कमी आई नहीं मेरे खजीनों में। और शेर सुनिएगा, जिन्हें हम दोस्त समझे थे जिन्हें हम राज जाना था, जिन्हें हम दोस्त समझे थे जिन्हें हम राज जाना था, वही थे सरे फहरिस्त मेरे नुक्ता चीनों में, वही थे सरे फहरिस्त मेरे नुक्ता चीनों में। और मुख्तार से, वफा की जुस्तजू में आज भी फिरते हैं दीवाने, वफा की जुस्तजू में आज भी फिरते हैं दीवाने, वफा के दर्द रखे फिरते हैं हम अपने सीनों में, वफा के दर्द रखे बहुत फिरते हैं अपने सीनों में। बहुत शुक्रिया। जी, माशाल्लाह से आपका आखिरी शेर का पहला मिसरा बड़ा ही, एक होता है धूमानी, एक होता है चहार मानी, वो चहार मानी था। अभी मुझे एक शेर याद आया। जी जी इरशाद। अहमद नदीम कासिम साहब ने कहा था कि अंदाजे हू बहू तेरी आवाज़ पाका था, देखा निकल के घर से गाँव का हवा का था। रहमतुल्लाह फरमाते हैं, बड़े यकीन से देखी सुबह नींद, बड़े यकीन से देखी थी हमने सुबह, करीब पहुंचे तो वासिफ पहुंचने न रही। वाह क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया इतने खूबसूरत अशार सुनाने के लिए। डॉक्टर नजमुल खान नाज साहब नहीं आ सकी, अब हमने नाज सुननी है रफी साहब से और फिर प्रोग्राम को कंक्लूड करेंगे। मुहतरम जनाब डॉक्टर मोहम्मद रोहान भाई मेरा कलाम रहता है। आपको ही बुलाने लगा हूँ, बस एक जरा सब्र का फल मीठा होना था, आपने आज रंग भी तो अभी आपको ही बुलाने लगा। आपके जो शेर रहते थे आप वो पढ़ लीजिए, उसके बाद हम रवि साहब से नाज सुनेंगे, फिर इंशाल्लाह सदारत जो है हमारे सदर तकरीब वो प्रोग्राम को कंक्लूड करेंगे, और उसके बाद कोई आ भी जाएगा तो हम किसी को नहीं पढ़ाएंगे, अभी हम सिर्फ आपको पढ़ाएंगे। मोहतरमा मुनज़्ज़ा यासीन साहब। वाले लोग हैं। शुक्रिया। मैंने नात की जुम्मे का दिन है और वासफ अली वासफ साहब के नाम जी। प्रोग्राम, तो मैं इसमें नात ही पेश करूंगी। चमकता है जमाना नाम अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अभी तक, चमकता है जमाना नाम अहमद से अभी तक, दिलों में है बसे इश्क मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अभी तक। मदीने की हवाओं में अजब तासीर पाई, मदीने की हवाओं में अजब तासीर पाई, महकता है जहां आके मोहम्मद से अभी तक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। न देखा मगर फिर भी है दिल कुर्बान उन पर, न देखा मगर फिर भी है दिल कुर्बान उन पर, बंदी है ये नजर नक्शे मोहम्मद से अभी तक सल्लल्लाहु नजात दो जहां, नजात दो जहां की है पैरवी उनकी, नजात दो जहां की है पैरवी में उनकी, मिली है रोशनी सीरत मोहम्मद से अभी तक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और
جی ماشاء بہت اللہ شکریہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ آج سلامت رہیے جی آپ کہنے لگا تھا آج مرزا آپ ہی کے آج بڑے کالم چھپے ہیں مختلف اخباروں میں تو آپ کو مبارک ہو. تو میں دعوت دوں گا محترم جناب رفیع الدین رقی صاحب سے ایک بار پھر ملتمس ہوں کہ وہ نعت رسول مقبول پیش کریں. جناب نعت کا مطلب التماس ہے، گزارش ہے، التجا ہے. الہی دکھا پھر دیار مدینہ، الہی دکھا پھر دیار مدینہ، کہ ہے جان و دل بے قرار مدینہ. الہی دکھا پھر دیار مدینہ، کہ ہے جان و دل بے قرار مدینہ. آمین ثم آمین. سجا لوں میں، لگا لوں میں، سجا لوں میں سر پر. الہی تو پیدا وہ اسباب کر دے، الہی تو پیدا وہ اسباب کر دے، کہ پھر میں ہوں اور رہ گزارے مدینہ. الہی تو پیدا وہ اسباب کر دے، کہ پھر میں ہوں اور رہ گزارے مدینہ. لگا لوں سجا لوں میں سر پر اور آنکھ نعلین نبی کو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مطلب جالوں میں سر پر نعلین نبی کو. گڑبڑ ہو گیا. الہی دکھا پھر دیار مدینہ، کہ ہیں جان و دل بے قرار مدینہ. لگا لوں میں آنکھوں میں سر پر سجا لوں، لگا لوں میں آنکھوں میں سر پر سجا لوں، مجسر اگر ہو غبار مدینہ. لگا لوں میں آنکھوں میں سر پر سجا لوں، مجسر اگر ہو غبار مدینہ. زکی مجھ کو معراج ہو جائے حاصل، زکی مجھ کو معراج ہو جائے حاصل، آمین ثم آمین. بنو مر کے گر خاک سارے مدینہ. زکی مجھ کو معراج ہو جائے حاصل، زکی مجھ کو معراج ہو جائے حاصل، بنو مر کے گر خاک سارے مدینہ. الہی دکھا پھر دیار مدینہ، کہ ہے جان و دل بے قرار مدینہ. نہیں اس سے بڑھ کر سعادت کے دل ہو، نہیں اس سے بڑھ کر سعادت کے دل ہو، فدائے مدینہ نثار مدینہ. نہیں اس سے بڑھ کر سعادت کے دل ہو، نہیں اس سے بڑھ کر سعادت کے دل ہو، فدائے مدینہ نثار مدینہ. جزاک اللہ. سلامت رہیے. اللہ جزائے. شکریہ. بہت شکریہ جناب رفیع الدین قریشی صاحب. ابھی میں مینہ صاحبہ آپ سے منیزہ صاحبہ آپ سے دونوں سے گزارش ہے کہ اگر ہو سکے تو آپ اسکرین شاٹ بنا لیں، کیونکہ میرا جو موبائل ہے وہ اسکرین شاٹ کو سیو نہیں کر رہا، تو پھر وہ ریکارڈ پہ آ جاتی ہیں چیزیں. اگر ہو سکے تو آپ اسکرین شاٹ بنا لیں. اور اب ایک شعر میں نے سنبھال کے رکھا ہوا تھا کہ اس کے بعد میں نے کوئی شعر نہیں پڑھنا. تبھی آواز بند ہو گیا. سنبھال کے رکھا ہوا آج کے پروگرام کے حوالے سے. اور وہ شعر میں نے جناب پروفیسر تو میں چاہ رہا ہوں کہ آج کے پروگرام کو کنکلوڈ کریں، اور نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم یہ ایک ترتیب رکھیں گے کہ جو سے 9 بجے کے درمیان ہمیں جوائن کریں گے، انہیں انشاءاللہ ہم کے ساتھ بھی ایشو کچھ تھوڑا سا یہ آواز کٹ رہی ہے آپ کی، سنائی نہیں دے آواز رہا. آ ہی نہیں رہی. نیٹ ہی نہیں آج کل آ رہا بالکل. کرنے کا بھی مسئلہ ہے، تاکہ پھر ہمیں نیٹ کا بہت مسئلہ آ رہا ہے. تو ابھی میں دعوت دوں گا جناب پروفیسر ڈاکٹر محمد بہت نواز شکریہ قمر صاحب کو، جو آج کے پروگرام کے صدر بھی ہیں، اور ان ماشاء اللہ. واصف علی واصف صاحب کا جو ایک شعر ہے میں ڈال کر
वो मैं बहुत शुक्रिया पढ़ना चाहूँ जनाब। जी। मैं जी वासिफ नवाज़िश अरम बिस्मिल रोहन साहब। जी डॉक्टर साहब वाह आपकी नज़र वाह एक शेर है। मैं वासिफ जी बिस्मिल्लाह। मैं वासिफ बिस्मिल हूँ, मैं रौनक महफिल हूँ। मैं वासिफ बिस्मिल हूँ, मैं वाह रौनक महफिल हूँ। वाह वाह एक टूटा हुआ दिल हूँ मैं। बहुत खूब, बहुत जनाब बहुत डॉक्टर खूब। बहुत शुक्रिया अरम रोहान साहब। ये दिल की मुनासबत से यहाँ पे वो नातिया अशआर थे कासिम अली सैयद के, चूँकि जकी साहब भी अभी नाज शरीफ दूसरी बार पेश करके गए हैं, तो उसके दो अशआर थी और फिर मैं अपने चंद अल्फाज पेश करता हूँ। वो लिखते हैं कि दिल में जुमला मसनद आले नबी औलाद अली है, यही शहर बतहा है, यही मदीने की गली है, और अलहम्द से वन्नास तलक एक शाम ढली है। वाह अलहम्द वाह से वन्नास वाह तलक एक वरना शाम से ढली शाम है। ढली है। वाह हर वाह लफ्ज के घर में आका तेरी कंदील जली है। सुभान वल अल्लाह सुभान नज्म मेरी जान तेरे माथे का सितारा, वल नज्म मेरी जान तेरे माथे का सितारा, सुभान तो अल्लाह। वल्लाइल तेरी जुल्फ के कुंडल में ढली है। आहा। ताजे सयादत का नगीना, हम्म यासीन तेरे ताजे सयादत का नगीना, तो वती तेरे घर की कसम खा के पली है। सुभान और अल्लाह। जिसने सुभान किया हो अल्लाह। तेरा दर्शन कहलाया है सुहाबी। बहुत हम्म शुक्रिया। और जिसने किया हो तेरा दर्शन कहलाया है सुहाबी, और हो जिसको तेरे दर की लगन वो अल्लाह का वली है। दिल वाह में वाह माशा वाह, जुमला बहुत खूब, मसनद बहुत आले खूब। नबी सुभान औलाद अल्लाह। अली है, यही शहर बतहा है, यही मदीने की गली है। बहुत शुक्रिया अरम रूहान साहब, आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि आपने तख्लीक कार इंटरनेशनल के प्लेटफॉर्म पे आज वासिफ माशाल्लाह। बासफ़ा हजरत वासिफ अली हम्म वासिफ रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से इस हम्म। प्रोग्राम को पेश और करने जुमे की की दिन सादत हासिल माशाल्लाह। की है। मोहतरमा ज़ेबुनिसा ज़ेबी साहबा की सरपरस्ती बेशक। और आपकी पेशकश और तमाम रुफ़काए महफ़िल जो इसमें शुरका थे, उन्होंने जितना भी पेश किया, वासिफ अली वासिफ के अशार, उनके बारे में अपने नसरी ख्यालात और हम्म अपना कलाम, और मैं ये समझता हूँ कि वासिफ अली वासिफ का रंग पूरी महफिल पे छाया हुआ था। और जो भी गुफ्तगू कर रहा था उसके अंदर मैं एक एनर्जी महसूस कर रहा था, एक मोहब्बत जी जी महसूस कर रहा था, एक जी जी महसूस कर जी। रहा था। बिल्कुल और यकीनन बिल्कुल। ये उनके एक साहिब करामत होने की बड़ी हाँ दलील है बिल्कुल। कि वासिफ अली वासिफ ने इस दौर रूहानी में जी जी। रूहानियत का चिराग जलाया, और उनके पास बैठने वाले बहुत सारे दुखी दिलों ने उनसे मरहम पाई, दुआ हासिल की। अब ऐसा है कि बेशक बेशक। वासिफ के हवाले से ये तख्लीक कार का जो 93 प्रोग्राम है, इस हवाले से भी यादगार रहेगा कि अरहम साहब ने इसे कुछ दिन पहले एक वादा फरमाया था कि हम वासिफ अली वासिफ के हम्म हवाले से प्रोग्राम करेंगे। आज उसका इनकाद हुआ, तो हमारी खुश नसीबी है कि हम सब इस प्रोग्राम का हिस्सा बने, और सब ने बेशक। अपनी जो भी उसकी मोहब्बत और इश्तियाक था उसके मुताबिक गुफ्तगू फरमाई। आखिर पे वासिफ अली वासिफ के ये चंद अशार मैं पेश करूंगा और आपसे इजाज़त चाहूंगा। पहला मैंने एक शेर पढ़ा था अपनी गुफ्तगू के आखिर पे, तो मैं भी जी महसूस कर रहा था कि शायद अभी कुछ चीज़ रह गई है, तो तशनगी गुफ्तगू के बाकी वक्त थी। कर दूंगा। वो लिखते हैं कि सजदा करके कदम यार पे कुर्बान होना, यूं लिखा था मेरी किस्मत में मुसलमान होना। वाह हुसन हुसन को पूजना और जामे मोहब्बत पीना, हुस्न को पूजना और जामे मोहब्बत पीना, मशरब इश्क में यूं साहिब ईमान होना। वाह और ये शेर बिलखुसूस देखिएगा, जिसका मजहब हो फकत याद सनम दीदे सनम, जिसका मजहब हो फकत याद सनम दीदे सनम, वो नहीं जानता काफर या मुसलमान होना। वाह लिखा है, बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत शुक्रिया। जिसका मजहब हो फकत याद सनम दीदे सनम, वो नहीं जानता काफर या मुसलमान होना। मकतबे इश्क में वासिफ ने ये पाई तालीम, मकतबे इश्क में वासिफ ने ये पाई तालीम, ऐन ईमान है फिदाए रुखे जाना होना।
वाह सजदा करके दरे यार पे कुर्बान होना, यूं दिखा था मेरी किस्मत में मुसलमान होना। तो एक बार फिर अहरम रुहान साहब को मुबारकबाद और तमाम शुरका तकरीब को मुबारकबाद के वासिफ अली वासिफ के हवाले से आज हमने उनका एक उर्स मनाया, एक याद मनाई माशाल्लाह। और एक रूहानी कैफ लेके हम इस वक्त प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं। यकीनन हमारी रूहें सरशार हैं और ये मेरा अपना एक ईमान और अकीदा है कि यकीनन वासिफ अली वासिफ भी हमें सुनते हैं और उन्होंने इस प्रोग्राम को भी यकीनन महसूस किया होगा, देखा होगा। बिल्कुल। और आप सबका बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए, खुश रहिए, अगले प्रोग्राम तक। बहुत नवाज़िश। बहुत बहुत खूबसूरत अच्छी सदारत की है माशाल्लाह। बहुत उम्दा प्रोग्राम बना। आपके साथ यादों के कमल करते हुए मैं बताना चाहूंगा कि 27 अप्रैल बलवाल में जब हमारी मुलाकात हुई तो आज के इस प्रोग्राम की हमने बात की थी कि वासिफ अली वासिफ का जी ऐसे ही है, ऐसे ही है। रशीद साहब भी थे और हमारी खुशकिस्मती है कि वो भी आज प्रोग्राम में शामिल थे और आपकी ही आज सदारत है। तो ये ख्याल सबसे आपके साथ ही शेयर हुआ था और अभी मैंने ये कहा था कि मैंने शेर नहीं पढ़ना लेकिन कॉल तो पढ़ा जा सकता है। सही बिल्कुल। देने जो नहीं मानता। माशाल्लाह अहद हाज़िर के एक अजीम तसव्वुफ सूफी मुसन्नफ और शायर वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह अलैह जिनकी याद में आज ये खास प्रोग्राम हुआ तकदीसी हवाले से। तो इसलिए मैंने अपने जो शुरका हैं इस प्रोग्राम के उनके लिए सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन तैयार किया है, बहुत खूबसूरत, जो कल ये तो सरप्राइज है। हमेशा के लिए याद रहेगा। वाकई ना, ये तो सरप्राइज मिला है हमें। मुबारक हो आप सबको। आप सबको बहुत बहुत मुबारक। मेहनत से तो इनको नजर भी आती है ना, आपकी मेहनत है ये। हमारा नाम वफा नहीं है लेकिन हम वफा निभाते हैं। नहीं अरहम रुहान साहब, ये तो वाकई याद रह जाएगी आपके साथ, एक बहुत खूबसूरत याद। शुक्रिया। मुझे आपके अपने गजल का उतना मजा नहीं आया जितने आपके जो है वो उस पे कमेंट्स का मजा आया। बहुत शुक्रिया। मैं चाहूंगा कि प्रोग्राम पे आखिर पे मैं रईस आज़म हैदरी साहब से दुआ के लिए इल्तमास करूंगा, लेकिन उससे पहले एक जो कोट करना चाहता हूँ वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह अलैह का, वो आज के प्रोग्राम के हवाले से एक सूफी पैगाम है। वो ये है कि आपका अपना ख्याल ही अहम है लेकिन सबसे अहम ख्याल उसका है जिसने तुझे साहिब ख्याल बनाया। बहुत उम्दा बात कह रहे भाई, बहुत गहरी बात कह दी। शायर और एक अदीब और कॉलमनगार उनके दिल की आवाज है, क्योंकि वो इसके मजाजी से इसके हकीकी की तरफ जाते हैं। तो मैं चाहूंगा कि आज के प्रोग्राम पर रफीउद्दीन ज़की कुरैशी साहब, जिनका 3 तारीख को इंशाल्लाह इनकी एजाज में एक प्रोग्राम तरतीब दिया जा रहा है, इंशाल्लाह उसमें इनको इनकी किताबों पे, इनकी खिदमात पर इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी, इनके अशार इंशाल्लाह पढ़े और बात को साफ करते हुए इनके लिए भरपूर पजीराई का एहतमाम किया जाएगा इंशाल्लाह। तो रईस आज़म हैदरी साहब आप दुआ करवा दें। बहुत और आप सब की रूहान साहब इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनास सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। अल्लाहुम्मा अंतस सलाम मिनकस सलाम व अलैका यस्सलाम हय्यना रब्बना बिस्सलाम व अक़िना दारसलाम तबारक रब्बना व तआला सय्यदुल जलाली वल इकराम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक। आमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन अल्लाह आमीन। मुझे दुआ के अल्लाह
वासिफ अली वासिफ साहब की रूह पाक को पहुंचा दे। आमीन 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 मग़फ़िरत फरमा दे, उनके जन्नत कब्र को जो आमीन नूर से आमीन भर दे अल्लाह, तो कुल सिरात से आमीन गुजरना आसान कर दे, दाहिने हाथ में आमीन हमारा इलाही आमीन आमीन अल्लाह आमीन अल्लाह आमीन तू गफूर है, रहीम है, करीम लाइट है। बंद हो आमीन गई। अल्लाह अल्लाह हम सबों को सही रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमा, आमीन हलाल आमीन हराम चीजों से बचने की आमीन तौफीक अता फरमा, सही बात कहने की तौफीक अता फरमा आमीन और सही बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम लोग गुमराही के दलदल में चले, आमीन गुमराही से बचा लीजिए अल्लाह। जो माशरे की हालत हो गया अल्लाह, इस माशरे को अल्लाह तब्दील आमीन कर दिए, वो रूहानी मंजर पेश कर दिया अल्लाह। फिर से वही 1300-1400 आमीन साल आमीन पहले वाले वो माहौल आ जाए अल्लाह। हर घर में कुरान पढ़ने वाला, नमाज पढ़ने वाला, आमीन पर्दा नशीन औरतों आमीन पर्दा करने वाले बन जाए अल्लाह। अल्लाह आमीन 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 अल्लाह सुम्मा हमारे बच्चों को अल्लाह सही रास्ता दिखा, सिरात इलाही चलने आमीन वाला। आमीन आमीन अल्लाह हम लोग दीन से बहुत दूर होते चले जा रहे हैं अल्लाह, दीन से बहुत दूर। अल्लाह जो बुनियादी चीजें आमीन अल्लाह उससे हम आमीन बहुत दूर हो गए। आज पूरी दुनिया बहुत बुरी आमीन निगाह से आमीन देख रहे हैं लोग अल्लाह, निगाह से अल्लाह वो अमल वो हुस्न अमल करने वाला बना दे अल्लाह। सिरात आमीन मुस्तकीम पे चलने वाला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल, हुजूर आमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को जिंदा करने वाला, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन के हर इलाही तरीके आमीन को अपनाने वाला आमीन बना दे सुम्मा अल्लाह। उसी में आमीन कामयाबी है अल्लाह, आमीन आमीन असल जिंदगी दायमी आखिरत की कामयाबी है अल्लाह। दुनिया की आमीन जिंदगी चंद रोजा है, जिंदगी जैसी आमीन आमीन अल्लाह इस जिंदगी को अल्लाह को नूर बना दे अल्लाह, इस जिंदगी को आमीन खुशगवार बना दे अल्लाह। हर मुसलमानों आमीन का अल्लाह, मोमिनों को दिल में ये बात बैठा दे अल्लाह। अल्लाह एक अल्लाह को मानने वाला बना दे, एक आमीन अल्लाह को मानने वाला बना दे, ईमान पर कायम रखने वाला आमीन अल्लाह। अल्लाह अल्लाह हम लोग बहुत मुसीबतों में अल्लाह, बहुत परेशानी में अल्लाह, पूरी दुनिया में अल्लाह जो हालात हो गए अल्लाह, फिलिस्तीनियों पर रहम फरमा अल्लाह, इसराइली जो जुल्म कर आमीन अल्लाह उसको दिल से नाबूद कर दे अल्लाह, या फिर हिदायत फरमा दे अल्लाह। आमीन रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। सुब्हान रब्बिका आमीन रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या आमीन अरहमर आमीन जज़ाकल्लाह आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत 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 मुबारक हो शुक्रिया आरम भाई, बहुत बहुत शुक्रिया कामयाब वजीर मुशायरे की। बहुत जज़ाकल्लाह मुबारक। मेहरबानी और सबको बेशक मुबारकबाद आज बहुत की नशस्त बहुत कामयाब रही। गो के चंद लोग हैं, कम लोग हैं, मगर सबों ने अपना अपना बेहतरीन कलाम सुना और उनके ताल्लुक से सबसे बेहतरीन खूबसूरत दुआ अकीदत पेश पढ़ाई किया। आपने। इस हाँ तरह से माशा इस तरह से प्रोग्राम करते रहना चाहिए। हम लोग की जिंदगी क्या आज है कल नहीं रहेगी। जी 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 बेशक बिल्कुल बेशक सही। बेशक। सलामती आपने बस बहुत प्यारी दुआ अगर याद करवाई कर ले तो रईस ये भाई। बहुत बड़ी बात। रईस भाई आपने जज़ाकल्लाह बहुत प्यारी दुआ करवाई। जी बहुत जी जी शुक्रिया सबकी अमल का। से जिंदगी और बनती है, हमें जन्नत भी इस पे जहन्नम भी, अमल बाकी पैरा अपनी होने फितरत ना की कबूली है अल्लाह अल्लाह। ताला हमें इस पे अमल आमीन पैरा होने की तौफीक अता फरमाए आमीन आमीन सुम्मा आमीन आमीन। जज़ाकल्लाह और हम सब बहुत अल्लाह शुक्रिया अल्लाह हाफिज जज़ाकल्लाह मेहरबानी अस्सलाम अल्लाह वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम वालेकुम सलाम। सलाम। वालेकुम सलाम। बहुत खुदा हाफिज। शुक्रिया। बहुत मैं भी नवाज़िश, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। हमारे हाँ 7 मई के असल में आरम भाई आज मैं पूरा टाइम इसलिए नहीं दे सका कि अमरोहा वालों का मेरे साथ मुशायरा लगा हुआ है, अभी उनके साथ में लगा हुआ हूँ इधर। कोई बात नहीं। मैं चाह रहा था कि 7 मई के हमारे बहुत नवाज़िश। सुपरस्टार हमारे दरमियान मौजूद। आप दोनों सबको सलाम। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह हाफ़िज़। डॉक्टर साहब आए हैं, जी नवाज़िश। लेकिन अब दुआ भी हो और प्रोग्राम भी कंप्लीट हो चुका है, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह सबसे पहले आपको मौका देंगे। और अब क्योंकि दुआ भी हो चुकी है तो सॉरी हम बहुत काफ़ी लेट हो गए हैं। तो इंशाल्लाह आपके बहुत अमल का शुक्रिया बहुत जज़ाकल्लाह बहुत इंशाल्लाह शुक्रिया अगले प्रोग्राम में मेहरबानी सबसे पहले अब्दुल के बाद आपको बुलाऊंगा इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह मेहरबानी बहुत नवाज़िश, बहुत शुक्रिया आरम भाई। अल्लाह शुक्रिया। पाक आपको खुश रखे, सलामती दे। तमाम आमीन अहबाब का आपकी शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह रौनक अल्लाह मचाई है हरम ने। हाँ
ٹھیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ. وعلیکم السلام.